मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन खुश को खुश आमदीद कहेंगे और रहमतों और बरकतों का जी बिल्कुल अशरा गुजरता जा रहा है और आज 7वां रोज़ा है। और आज मैं सोच रही थी कि स्टार्ट हुआ रमज़ान का पहला रोज़ा और जिसका हमने बिल्कुल नशरियात का आगाज़ किया और आज 7वां रोज़ा है और बिल्कुल इसी तरह आखिर एंड आ जाएगा। तो आप सब लोगों को, क्योंकि आज जुमा मुबारक भी है, पहला जुमा है, बहुत बहुत मुबारक हो। और यकीनन हर कोई कोशिश कर रहा है, तमाम मुसलमान हमारे बहन भाई, कि ज़्यादा से ज़्यादा इबादत की जाए, इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां कमाई जाएं और अल्लाह ताला की रज़ा हासिल की जाए। और यकीनन अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए हम लोग तगोदो कर रहे हैं, नमाज़ें पढ़ रहे हैं, माशाअल्लाह कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं और लोगों की मदद कर रहे हैं। आज 1 मई है और जैसे कि आपको पता है कि मज़दूरों का, मेहनत कशों का आज आलमी दिन है। और इस दिन के हवाले से जब मैं बात करती हूँ तो इस दिन में मज़दूरों के हकूक़ के हवाले से आवाज़ उठाई जाती है, कहीं उनकी तनख्वाहों को बढ़ाने के लिए आवाज़ उठाई जाती है, तो कहीं उनकी को सेहत की सहूलियात फराहम करने के लिए आवाज़ उठाई जाती है। लेकिन अगर आज के सिनेरियो में बात करते हैं, आज की बात करते हैं, कोरोना वबा के हवाले से बात करते हैं, तो हम देखते हैं कि हमारे मज़दूर भाई मेहनत कश जो है बेरोज़गार हो गए हैं और बहुत मुश्किल कंडीशन में है। कुछ दिन से मुतवातिर हमारे लाइव शो में भी कॉल्स आ रही हैं, लोग बहुत परेशान हैं। तो मुखय्यर हजरात जो जहां भी सुन रहे हैं, बराए करम आप अपना नंबर शेयर करें ताकि इन लोगों की आप मदद अगर करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप करें इन लोगों की मदद। और बिल्कुल ये मदद के मैं कहती हूँ हकदार भी हैं। और इस टाइम जो है हमारे ये भाई लोग जो है मुसीबत में हैं और एक दूसरे की मुसीबत में काम आना बहुत ज़रूरी है। ये भी नेकी कमाने के कहते हैं तरीके हैं। और यकीनन जब हम अजर और सवाब चाहते हैं तो छोटी छोटी नेकियां करना बहुत ज़रूरी है। छोटी छोटी नेकियां ढूंढना, छोटे छोटे काम अमल ढूंढना बहुत ही ज़रूरी है, जिस पे बात भी करेंगे। और हमारे साथ जैसे कि हस्ब मामूल हाफिज़ मुताहिर बिल्कुल साथ हैं और बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ही प्यारे अंदाज में कुरान पाक की तिलावत की सादत हासिल करते हैं माशाअल्लाह और हम लोगों को भी महसूस करते हैं माशाअल्लाह, दिल खुश हो जाता है। और रमज़ान का फैज़ है, बिल्कुल बेशक बेशक हम लोग इकट्ठे हुए हैं जी। हमारे साथ हमारे आज के सेलिब्रिटी गेस्ट जो हैं यकीनन मास्क पहने हुए हैं, इनको पहचानना बहुत ही मुश्किल है। पहचाने आप लोग, कुछ देर मैं चुप रहती हूँ और मैं जानती हूँ कि आप लोग क्या जानते हैं। सीनियर एंकर पर्सन है, मैं इतना बता दूँ, रोहित टीवी के, और माशाल्लाह बहुत प्यारा प्रोग्राम करते हैं और माशाल्लाह बहुत डिवोटेड हैं अपने काम के हवाले से, बहुत सीरियस हो जाते हैं। जब काम की बात की जाती है तो पहले काम है फिर आराम है। और इस टाइम हमारे साथ रज़ा मलिक साहब हैं, खुश आमदीद कहेंगे और रमज़ान मुबारक हो आपको। बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया आयशा, आप तो हस्ब रिवायत आप बहुत बातें करती हैं। और अच्छा, इस पे कतरन लगने वाली है, ये मेरे प्रोड्यूसर साहब भी बहुत कहते हैं, अली साहब भी नाराज हो रहे थे, आयशा बहुत बोलती हैं तो बहुत बोलती हैं, तो आज खामोश, मैं खामोश हो गई हूँ आज। नहीं, ऐसी बात नहीं है, ख़वातीन बोलती ही अच्छी लगती हैं। और जो रमज़ान ट्रांसमिशन आप कर रही हैं और जहाँ लोगों को आपने बहुत अच्छी बातें की कि इबादत जो हैं और इसकी फैज़ बरक़ात जो हैं रमज़ान शरीफ की वो लामहदूद हैं। इंसानी जहन से कहीं ज़्यादा इसके जो फ़ायदे और बरकतें जो हैं हम इससे हासिल कर सकते हैं। लेकिन जहाँ एक इबादत अल्लाह के लिए है, वहाँ अल्लाह पाक की तरफ से हुक्म है कि जो इबादत इंसानों के लिए हैं वो कहीं ज़्यादा अफजल हैं। और एक मुश्किल सूरत हाल है, गैर मामूली हालात दरपेश हैं कोरोना की वजह से और पूरी दुनिया को और आलम इस्लाम को। तो जो मुखय्यर हजरात हैं, जो भी अफोर्ड कर सकता है
وہ آگے بڑھے, کسی کو انتظار نہ کرے کہ کوئی ضرورت مند اس تک آئے یا کوئی آواز وہ سنے. وہ اپنے تئیں جو کردار ادا کر سکتا ہے اس کو آگے بڑھ کر ادا کرنا ہے. اور آپ یقین مانیں شاہ بہت دنیا کر بھی رہی ہے. بالکل اسلام ہے, ہم لوگ, ہمارا دین, ہمارا مذہب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ہماری جو بنیاد ہے وہ انسانیت کے اوپر ہے کہ ہم نے ابھی بھی جو کچھ بھی ہو, ہمارے پاس چاہے کوئی وسائل نہ بھی ہوں تو ابھی بھی ہمارے حق ہمسائیگی میں کوئی بھی بھوکا نہیں سوتا. بالکل ہر ایک بندے کو اپنے اوپر یہ فرض کر لینا چاہیے کہ وہ رمضان شریف میں تو بالخصوص ایک جو سلسلہ ہوتا ہے وہ جو دسترخوان, وسیع دسترخوان لگتے ہیں اس دفعہ, چونکہ وہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے نہیں لگے. بات بھی کرتے ہیں رضا صاحب, بچے بھی ہمارے ساتھ ہیں ماشاءاللہ پھول ہیں, ماشاءاللہ دل کے پھول ہیں. مزے کی بات ہے, ابھی پروگرام سٹارٹ نہیں ہوا تھا, رضا صاحب بچوں میں گئے اور بیٹھ گئے, اور وہ ایک چھوٹی سی ہماری چنی منی بچی کہاں گئی ہے, وہ جو ہے گلابی فراک والی بچی غائب ہو گئی ہے, تو وہ ڈر گئی اور رونے لگی. رضا صاحب آپ کے ماسک سے نا وہ بچی ڈر گئی ہے, دیکھ لیں. تو جی بالکل ہمارے ساتھ ہے نہال احمد ہیں, اور ان کے ساتھ ہے افروز ہیں, اور ان کے ساتھ جی ہانیہ غائب ہو گئی ہے, اس کو ہم واپس ڈھونڈتے ہیں. وہ دیکھیں کہیں سے آ رہی ہے. ہانیہ ادھر آ جاؤ بچہ, آ جاؤ پاری بچی, واپس آ جاؤ جہاں گئی تھی کینڈی کی تلاش میں. ہانیہ واپس آ کر ہمارے ہانیہ تلاش کریے کچھ میٹھا. ہاں کچھ میٹھا, اور معاذ ہے, اور یہ جی بھائی کی گود میں آ کے ہانیہ بیٹھ گئی. تو بچوں سے بھی مزے کی گپ شپ ہونے والی ہے, اور اچھا لگتا ہے. رمضان ٹرانسمیشن کا جب آغاز ہوتا ہے تو بچے بھی ہمارے ساتھ بچے تو حسن ہے, بچے تو مکمل. آپ یہ بتائیں کہ بچوں سے آپ کی کتنی بنتی ہے؟ ابھی تو ہانیہ رونے لگ گئی. میں تو اپنے آپ کو روک ہی نہیں پایا. بچے دیکھے, میں تو ان میں بچوں کو تو دیکھ کے تو بندہ ہر فکر پریشانی بھول جاتا ہے. اچھا مطاہر پروگرام سے سٹارٹ ہونے سے پہلے جب بچوں کو دیکھا تو مطاہر کہتے مجھے اتنا بچپن یاد آ گیا. میں نے کہا تم اتنے شریف نہیں لگتے مجھے, تو بچپن میں کیا واقعی سیدھے تھے. ان کا نام کیا تھا وہ چھوٹا سا یہ مولانا جو ہے معاذ ہے چھوٹے بچے. یقیناً آپ میری ماما سے پوچھ سکتے ہیں, میں ایسے ہی تھا, شریف تھا. یقین کیجیے آپ, میں ایسے ہی تھا جیسے میں نے کہا. آپ اس چیز کو مان سکتی ہیں. وہ الحمدللہ سے دیکھ سکتے ہیں آپ اس عمر میں. اچھا ایسے ہی ماشاءاللہ چھوٹا بچہ کہتا ہے مجھے مولانا کہا کریں, یہ دیکھ ماشاءاللہ. وہ بتا رہی تھی کہ انہیں بہت اچھی ابھی سے دعائیں بھی ماشاءاللہ سے یاد ہیں, دودھ پینے کی, سونے کی, اور وہ بھی انشاءاللہ سنیں گے ہم. بالکل. آج ہم جو ہے بات کرنے والے ہیں وہ مزدوروں کے حوالے سے بات کریں گے. یکم آئی ہے رضا صاحب, تو مہنگائی کے حوالے سے بات کریں گے. رمضان شریف سٹارٹ ہوا اور مہنگائی جو ہے آسمان کو چھونے لگی. وہی سبزیاں, وہی پھل فروٹ جو تھے وہ جو ہے ان کے ریٹس بہت زیادہ مہنگے ہو گئے. اور اب یہاں بات یہ جو پوچھنے والی ہے کہ جو پرائز کنٹرول کمیٹیاں ہیں جو بنائی جاتی ہیں, حکومت کی سے بنائی گئی ہیں, وہ کہاں غائب ہیں اس ٹائم. اور اس ٹائم جو ہے کیوں نہیں پرائز کنٹرول کیے جا رہے. اور وہی حال ہے, لوگوں کے بزنس پہلے بند ہے, ٹھپ ہیں, اور روزہ جو ہے فرض ہے. ہر کوئی اپنی استطاعت کے مطابق اپنے گھر کا دسترخوان رضا صاحب سجانے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں کیسے مینج ہوں گی, کیا صورت حال ہے, لوکل ایڈمنسٹریشن کیا کر رہی ہے, سب کچھ ہم جاننا چاہیں گے. آفٹر شارٹ بریک اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان میں. اور بالکل نہال کے پاس ہم آئے بیٹھے ہیں. نہال بہت پیارا نام ہے, نہال احمد. تو نہال کیا کر رہے ہو آج کل؟ چھٹیاں ہیں, گھر میں ہے, کون سی کلاس میں؟ پہلے تو یہ بتاؤ. میں 3 کلاس میں ہوں. اوپر تھوڑا سا اوپر مائک. میں 3 کلاس میں ہوں. 3 کلاس میں پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو آج کل تو چھٹیاں, کیا ہو رہا ہے گھر میں, کیا کر رہے ہو؟ ہم کھیلتے بھی ہیں, پڑھتے بھی ہیں. یہ ہم کون ہے؟ بہت سارے لوگ ہیں. جی. کون سے؟ بہن بھائی. سارے بہن بھائی. تو نہال کیا کرتا ہے یہ بتاؤ. شرارتی ہے نہال؟ نو نہیں, بالکل شرارتی نہیں. کیا کرتے پورا دن؟ روزہ ہے. کس طرح گزرتا ہے تمہارا دن پورا؟ ٹھیک گزرتا ہے. ٹھیک گزرتا ہے. اچھا جی, واقعی ٹھیک. صبح اٹھا, کیا کیا, روزہ رکھ رہے ہو؟ یس. اچھا ماشاءاللہ. Yes. کتنے سال کے ہو گئے؟ میں 8 ایئر کے ہو, تو ابھی تو چھوٹے ہو. پھر ابھی تو آپ بہت چھوٹے ہو ہیں. آج روزہ ہے؟ یس. واہ جی واہ, زبردست. اچھا تو کیا پسند ہے افطاری میں, کیا پسند کرتے ہو؟
क्या खाते हो, शौक से क्या खाते हो? सब कुछ ही शौक से खाता हूँ। सब कुछ खाते हो, दाल भी खा लेते हो, है? सब कुछ। सब कुछ। क्या अच्छा पकता है? अम्मी क्या अच्छा पकाती हैं? मम्मा सब कुछ अच्छा पकाती हैं। वाह जी वाह, सब कुछ वही अच्छा पकाती हैं अम्मी। अच्छा, तो क्या सुना रहे हो? मैं दुआएं सुनाओगे? चलिए दुआएं सुनते हैं जी, सुनाओ। पहला कलमा तैयब मैंने पाक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। वाह जी वाह, ये तो कलमा हो गया। दूसरा कलमा सुना रहे हो या कोई दुआ सुना रहे हो? 6 कलमे। 6 कलमे, वाह जी वाह, जबरदस्त जी, बिल्कुल सुनेंगे। ठीक है। दूसरा कलमा शहादत मैंने गवाही देना, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। ठीक है, आगे। तीसरा कलमा तमजीद मैंने बुजुर्गी, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। वाह जी वाह, जबरदस्त। अच्छा, छठा कलमा सुनाओ तब हमें। छठा कलमा रद्दी कुफर, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अन उशरिका बिका शैअन व अना आलमु बिही वस्तगफिरुका लिमा ला आलमु बिही वस्तगफिरुका। भूल गए, हाँ ये मुश्किल है। अच्छा, वाकई नहीं वाकई कोशिश मुताहिर आप बता दें बच्चों को अगर याद है तो। वो दूसरा कलमा भी मैं बताता चलूं कि दूसरे कलमे भी थोड़ी सी मिस्टेक मिस्टेक्स की उन्होंने। छठा कलमा मैं आपको बता, हाँ, और छठा कलमा रद्दी कुफर मैंने कुफर को तोड़ना। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अन उशरिका बिका शैअन व अना अअलमु बिही तुबतु अन्हु व तबर्रअतु मिनल कुफ्री वश्शिरकी वल किज़्बी वल गीबती वल बिदअती वन नमीमती वल फवाहिशी वल बुहतानी वल मआसी कुल्लिहा व अस्लमतु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वाह जी वाह, जबरदस्त। तो अच्छी बात है, बच्चे सीख रहे हैं और बहुत सारे बड़े हैं हम जैसे जिनको अभी तक जो है वाकई जो है पांचवा छठा या कलमे मुश्किल लगते हैं, याद नहीं, तो नो डाउट ये बहुत अच्छी कोशिश है। और हमारे साथ अफरोज भी हैं, एक जगह अफरोज ने बहुत प्यारा फ्रॉक पहना हुआ है। किसने पहनाया, किसने पसंद किया ये फ्रॉक है? बताओ अफरोज। मम्मा, अब बड़ी हो गई हो, आप अपनी चॉइस से पहना करो, मम्मा से पूछते हो आप। चॉइस अपनी नहीं चलती, मम्मा बताती ये पहनना है, ये करना है। अब कितनी फरमाबरदार बच्ची है सच्ची से। आजकल के तो छोटे बच्चे रजा साहब सुनते नहीं है, तो वो मम्मा की जो है चॉइस पे चलती है। तो क्या सुना रहे आप हमें? मैं आपको शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का एक फारसी कलाम सुनाऊंगी। वाह जी वाह, ठीक है जी, सुना। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम। तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब। तू अता ही अता, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ, तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ। तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ, तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ। मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर। सिदरतुल मुंतहा तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब। तू अता ही अता मैं फता ही फता, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन
वाह जी वाह, जबरदस्त। इधर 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 जो भाग गया जो। अब हमने हानिया को पकड़ लिया, अब हमने इसको बिठा दिया। अब क्या सुना रहे भाई, माइक दो। नहीं, हानिया आइए, क्या सुनाएगी हमें? हमें क्या सुनाएगी हानिया? रोने धोना नहीं, बुरी बात। अच्छी बच्ची रोती नहीं है बेबी। क्या नाम है आपका? आपका नाम क्या है? मेरे बच्चे का नाम क्या है? छोटे का क्या नाम है? जल्दी जल्दी बताओ, क्या नाम है? दादा साहब आपको मैं पकड़वा रही हूँ, आप इससे उगलवाए। ये तो बोलती भी नहीं है, ये तो हानिया तो बिल्कुल नहीं बोलती। नाम बताओ तो। चलो चलो बस और क्या यार, तो असल में मुझे देखना चाहते, दादा साहब को देखते ना वो रोना शुरू कर देते, तो मैंने रुलाना नहीं था वैसे। तो देखे बच्चे आपसे डरते हैं रजा साहब। ओ चले चले मामा पास जाओ भाई, जाओ मामा पास। मामा इसको ले लें और हमारे साथ जी बिल्कुल माज है, माज की जब हम खुद जाते हैं और उनसे बात भी करते हैं। छोटी सी बेबी हमारे साथ, देखो ये भी तो बेबी है ना, छोटा सा माज। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बोलते हैं। वालेकुम सलाम। क्या हाल है माज? ठीक हूँ। ठीक हो? बहुत प्यारे लग रहे हो, पाले पाले बेबी। क्या करते हो आप घर में? माज क्या करता है घर में? सुबह सुबह उठ के सुपारा करने जाता हूँ, गुड। फिर आकर नाश्ता। रात को नाश्ता करता है माज, जबरदस्त। और क्या करता है माज? और फिर थोड़ी देर खेलते रहते हैं, फिर ट्यूशन का टाइम होता है, ट्यूशन जाते हैं। आपका नाम क्या है? मौलाना मोहम्मद माज। मौलाना मोहम्मद माज, ये है जी नाम जो हमने पूरा नहीं लिया। हम चाह रहे थे भाई मौलाना साहब खुद बताएं। अच्छा, मौलाना साहब सिपारा पढ़ते हैं, रात को नाश्ता करते हैं और खेलते कब है मौलाना साहब, ये बताएं। खेलते भी हैं या नहीं खेलते? बस थोड़ी देर खेलते रहते हैं। ओए होए। अच्छा मौलाना साहब क्या सुना रहे हैं हमें? क्या सुना रहे हैं आप हमें? दुआएं और नात। हाँ ठीक है, पहले हमें दुआ सुनाए। खाने की दुआ आती है पता है आपको माज को, मौलाना साहब को? चलो जी सुनाए। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलाल्लाहि ला इलाहा वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बिस्मिल्लाहि वाला बरकतिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहि अव्वलु व आखिरा। वाह जी वाह। अब नाज सुना रहे हो? ठीक है, नाज सुनाओ जल्दी जल्दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हसी रब्बी जल्लल्लाह काफी कल्बी खैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वाह जी वाह, जबरदस्त भाई जबरदस्त। अब इतना अच्छा सुनाया है, हमें दुआएं सुनाई हैं। तो वोल्का फूड इंटरनेशनल लिमिटेड की तरफ से बच्चों को, प्यारे प्यारे बच्चों को ये गिफ्ट जाएंगे। और ये है निहाल के लिए, ये है अफरोज के लिए और मौलाना साहब के लिए भी है। भाई मौलाना साहब को हम नहीं भूल सकते। और वो जो छोटी छोटी बच्ची जो है, आप देखिए हानिया गिफ्ट के लिए है भाई। देखिए हानिया वापस आ गई है। तो हानिया अब हम आपको गिफ्ट नहीं दे रहे, देखें ये गिफ्ट मैं नहीं दे रही। चाहिए गिफ्ट? दो लोगी? ये लो भाई, ये हानिया है, इतनी पाली बच्ची है और सामने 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 वो देखो वो अंकल क्या कर रहे हैं। तो गिफ्ट चाहिए? ये वोल्का फूड की तरफ से जनाब बिल्कुल ये जो गिफ्ट है ये साथ जाएगा। अब देखते हैं ये कैसे उठाती है हानिया रजा साहब। हानिया घसीट के कैसे जाती है? इम्तिहान में डाल दिया। थैंक यू जी, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। अब कैसे उठाते हैं हानिया ये देखते हैं। हम लोग नाज़रीन जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। रमजान मेहरबान।
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको रमज़ान मेहरबान ट्रांसमिशन में। और रजा साहब आपसे गुफ्तगू करेंगे। और मैं खामोश बैठ बहुत बोल लिया तो क्या कहेंगे, महंगाई ज़्यादा है, क्या है, कुछ बताएं। लोकल जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो क्या कर रही है, किस तरह प्राइस को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, लोग जो है पहले भी परेशान है, तो क्या कहेंगे आप? देखिए आयशा, इसमें ना 2-3 रुख हैं महंगाई के ना। अभी आप अगर आजकल रोज़ाना की बुनियाद पर ख़रीदारी करनी पड़ती है तो आप यकीन माने सब्जियों के जो रेट्स हैं वो भी कंट्रोल में थे। फल भी अच्छे से अच्छा फल भी आपको केला 50 रुपए 60 रुपए, बहुत अच्छा केला आपको 80 रुपए दर्जन जो है वो बिल्कुल आसानी से दस्तयाब था। सेब 100 रुपए 120 140 रुपए किलो आसानी से दस्तयाब था। खरबूजा अच्छे वाला जनाब वाला काट के कहते थे जी, काट के ले लें, चख के लीजिएगा आप जनाब वाला, मीठा खरबूजा शर्तिया 60 रुपए किलो वो मिल रहा था। बिल्कुल। मुर्गी 110 रुपए 115 रुपए किलो जनाब वाला वो उनको दस्तयाब था। 120 रुपए किलो उसका गोश्त दस्तयाब था। लीमू जो है वो चूंकि इस सीजन को में होता नहीं है, थोड़ा बाहर से आता है, तो वो 200-250 रुपए किलो था, 250 रुपए किलो बिक रहा था, 240 रुपए। जैसे ही हम इंटर हुए हैं रमजान मुबारक के फेज में, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे किरदार इतने मजबूत हैं कि हम चूंकि एक रिवायत के आदी हैं, उस रिवायत में हमने क्या किया कि एकदम जो रेट्स हैं वो हमने डबल कर दिए। खरबूजा 120 रुपए किलो चला गया, केला 140 रुपए दर्जन चला गया, सेब 200 रुपए किलो चले गए। लेकिन वो ना मसनूई थी एक महंगाई ना, वो समझा कि शायद देखिए क्योंकि कुछ भी हो, हम वैसे मुसलमान जब अफ्तारी और उसके लिए ना अभी भी घरों में एहतमाम होता है कि बिल्कुल आप सहर अफ्तार में जो खाना बनता है, शरबत बनता है, तैयारी करते हैं बाकायदा उसके लिए। तो वो उसका जो फ़ायदा उठाने वाले लोग थे ना, उन्होंने तो इस पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कुछों की इस वक्त जो गैर मामूली हालात हैं, वो कोरोना से भी उनकी जो है वो लड़ाई चल रही है। हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स की भी लुक आफ्टर वो कर रहे हैं। बाहर से दियारगार से जो पाकिस्तानी वतन लौट रहे हैं उनकी रेजिडेंसेस का भी, उनके अकोमोडेशन के लिए उनके लिए इंतजाम जो हैं वो भी उनकी जिम्मेदारी हैं। गंदम खरीदारी मुहिम भी जो है वो चल रही है। मल्टी किस्म के टास्क हैं उनके लिए। और सबसे बड़ी बात जो मैं समझता हूँ कि कुछ भी हो, जो क्रेडिट देना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, मौजूदा हुकूमत को, कि जो एहसास कफालत प्रोग्राम शुरू किया उन्होंने, जिसके तहत जो मुस्तहिकीन को जो उन्होंने इमदाद जारी की, मैं कहता हूँ कि बहुत बड़ी जीत है, बहुत बड़ी जीत है इंतज़ामिया की भी, हुकूमत की भी, कि आप यकीन मानो आयशा के होंगे अभी भी उसमें कुछ लोगों को मिले होंगे, लेकिन आप यकीन मानो 90% इमदाद जो है वो मुस्तहिकीन तक पहुंची है। अच्छा, ये पूछना चाहेंगे कि शेड्यूल क्या है? मुल्तान में थोड़ी बात कर रहा हूँ। मुल्तान में आप ये देखो कि 1.5 अरब रुपए ना 1.25 लाख लोगों में तकसीम भी हो चुके हैं। गुड, जबरदस्त। उन तक ये रकम पहुंच चुकी है उन तक, और इसमें मुल्तान पहले नंबर पे रहा है। गुड। और इसी तरीके से अब पिछले 3 दिनों से जो हैं वो डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक जो हैं बड़े एफिशिएंट हैं। उन्होंने पूरी जो एनर्जी है वो इसके ऊपर अब उन्होंने फोकस कर दी है कि जो रेट्स हैं वो उसको कंट्रोल में रहना चाहिए उसमें। और मुसलसल आप ये देखो कि फिर वही बात होती है कि जब आप एक एक्शन शुरू करते हैं तो उसमें वो कहते हैं जी फिर ये ज्यादती हो रही है। अब 3 दिनों में ना 70 के करीब लोगों को बराह रास्त जेल भिजवाया गया ग्राम फरोशी पे। ठीक। तमाम लोगों को, तमाम टीमों को बाहर निकाला हुआ है। देखिए दूध दही का इस्तेमाल ज्यादा होता है, रोटी का बाहर लेते हैं, आटा है, चीनी है, फल है, हर चीज के जो रेट्स को कंट्रोल करने के लिए पूरी टीम को एक्टिवेट किया हुआ है। मैं उस मीटिंग में खुद शरीक था जिसमें उन्होंने तमाम एडमिनिस्ट्रेटिव अपने जो उनका अपना एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है, उनके जो तमाम एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स हैं, तैयब खान हैं, कमरजमान कैसरानी हैं, हिदायतुल्लाह हैं, और इखलाक हैं, राना काके अहमद, और इसी तरीके से असिस्टेंट कमिश्नर्स जो हैं उनके वो बड़े ज़बरदस्त रज़ा अहमद सुरा हैं, उनके साथ जो है वो शहजाद खान हैं, आबदा फरीद जो है वो खातून हैं, बख्तियार है, आबगिने खान है। मतलब ये जो स्टाफ है जो मतलब इसमें वो तमाम को बुला के बिठा के डिस्कशन करके कि किस तरीके से जो है ना एक्टिव करना है टीम को।
تو وہ 3 دنوں سے ٹیم فل ایکٹیو ہے اور اس کے نتیجے جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. میں ابھی کہیں وہ سوشل میڈیا پہ پڑھ رہا تھا کہ جی کہ وہ 600 روپے کلو تک جانے والا لیمو اب وہ 300 روپے 350 روپے کلو لیمو واپس جو ہے واپس آ گیا ہے. وہ مل رہا ہے, دستیاب ہے لوگوں کو جناب. تو یہ ضروری ہے اس مہینے جو ہے مسلمان جو ہے روزے رکھتا ہے, اور جو کرونا کی جو ہے وبا ہے اس کے حوالے سے آپ دیکھ لیں کیا کنڈیشن ہے, لوگوں کے روزگار ٹھپ ہے, اصل میں بات یہ ہے کہ نہیں سیکھتے نا ہم. دیکھیں کوئی بھی بات یہی ہے, اگر آپ دیکھیں نا کہ سب سے بڑا سبق بھی یہی ہونا چاہیے کہ انسان کی پہچان ہی اسی وقت ہوتی ہے کہ جب اس کے پاس موقع ہو, بالکل, اور وہ اس موقع کو کس طریقے سے استعمال کرتا ہے, خدمت کے لیے استعمال کرتا ہے یا اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے. بالکل وہ کردار جو ہے وہ وہیں ڈٹرمن ہو جاتا ہے, وہ وہیں آپ اس کردار کو تو ہمیں اپنے کردار کو جو ہے وہ ابھی بھی مضبوط بنانے کی ضرورت ہے, یعنی تبدیلی لانے کی ضرورت ہے. جب رمضان کریم میں عبادات کر رہے ہیں تو کم از کم آج بھی میں میٹنگ میں شریک تھا تو کہہ رہے تھے کہ لوگ وہاں میٹنگ میں انہوں نے کہا جی مساجد کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ مساجد میں چونکہ نماز کا سلسلہ جو ہے وہ جانا ہے اور اس میں جو تراویح ہے اس کا سلسلہ بھی جاری ہے, تو لوگ بیٹھے ہوئے تھے آج کی میٹنگ میں بھی. تو انہوں نے کہا کہ آپ بتائیں ہم نے کہاں ماسک پہنچانے ہیں, کہاں سینیٹائزر پہنچانے ہیں, کدھر کیا ضرورت ہے, تاکہ دیکھیں ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ جو چاہتے ہیں کہ آپ کی جو عبادت ہے وہ اس میں بھی کوئی خلل نہ ہو, اس کے لیے بھی کیا فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. تو بہت دنیا عائشہ خدمت کرنے کے لیے بھی موجود ہے. اور بس وہ جو ہمارے بھائی ہیں نا جو اس موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے ہوتے ہیں نا, تو وہ تھوڑا سا اگر یہ سوچ لیں کہ یار کہ یہ سب بھائی ہیں, کچھ خدا کا خوف ان کے دل میں آ جائے, یہی کہا جا سکتا ہے, دعا کی کا تقاضا ہی ان کے دل میں آ جائے, بالکل, تو وہ جو ہے وہ صورتحال جو ہے نا ہماری وہ بہت بہتر ہو جائے گی. لیکن مہنگائی کے حوالے کی بات ہو رہی تھی, تو مہنگائی کے لحاظ سے جو ہے وہ حالات دن بدن بہتر ہوتے جا رہے ہیں. آپ نے ایک اور بات کی عائشہ, یکم مئی کی, بالکل مزدوروں کا, تو مزدوروں کا عالمی دن. آج صبح نا جب میں دن کا آغاز کیا تو میں صبح سب سے پہلے چونکہ گندم خریداری مہم جو ہے وہ شروع ہے, تو میں گندم خریداری سینٹر پہ گیا تو وہاں مزدور بدستور جو ہے آج کام کر رہے ہیں, تھوڑا دھڑ کام کے جا رہے تھے. تو میں ان کے پاس چلا گیا, میں کہا آج کیا دن ہے, تو چونکہ آج جمعہ ہے. اچھا, میں کہ جمعہ تھا, آج دیوار کے ہے. ہاں, اچھا اس کو نا اس کو اندازہ نہیں تھا, اس کا اچھا پھر اس کے بعد جی سارے دیوارہ ہکو جین. جی ہاں, تو میں بتایا کہ یہ مزدوروں کا دن ہے, مزدوروں کے حقوق ہیں. اس نے کہا مزدور کا, بڑی زبردست بات کی اس نے, میرے تو بہت دن. اس نے کہا مزدور کا حق ہے اس کی مزدوری. بالکل, میں یہاں جو مزدوری کر رہا ہوں نا مجھے مزدوری شام کو مل جاتی ہے, میرے گھر کا چولہا جل رہا ہے, مزدور کے لیے یہی بہت کچھ ہے. بالکل, اور یہ روزگار جو ہے یہ لگا رہنا چاہیے. مزدور جو ہے انہوں نے کہا کوئی دن نہیں, کوئی حق حقوق جو بھی ہیں حق حقوق یہی ہے کہ بھائی چولہا جلے تو پھر حق حقوق کی بات ہوگی. تقریریں تو کی جاتی ہیں, بینرز پوسٹر لگائے جاتے ہیں, اس دن کو باقاعدہ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ لوگ جو باقاعدہ اے سی میں کام کر رہے ہوتے ہیں. معذرت کے ساتھ ہم لوگ جو میڈیا میں بیٹھے جو حقیقت ہے رضا صاحب, مزدور وہ ہیں جو بھٹیوں پہ کام کر رہے ہیں, وہ ہیں جو تغارے اٹھا رہے ہیں. جا کے وہ کام کر کے دیکھیں تو آپ کو پتا چلے ان کا حق دینا ہے, آپ کو ان کی تنخواہوں میں اضافہ کرنا ہے, ان کو صحت کی سہولیات فراہم کرنی ہے. اس پہ جو ہے مل کے کام کرنا ہے. اچھا ریاست پر تو ہم بات کرتے ہیں, لیکن جو اب کرونا کی وبا ہے اور یہ جو کنڈیشن اس میں تو مخیر حضرات کو بھی آگے آنا چاہیے, ان کو آگے آنا چاہیے, اور ایسے لوگ جو مزدور گھر بیٹھے ان کی ہیلپ آؤٹ کرنی چاہیے. بہت زیادہ کر رہی ہیں. آپ کو میں بتاؤں, دیکھیں یہ بات یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ جو تاجر ہیں گھر بیٹھے ہیں, بازار بند ہیں, آپ کو بازار جانے کا اتفاق ہوتا ہے کہ ایک دکان ہے, آپ ایک بڑی دکان ہے اگر کپڑے کی, جوتے کی, سپورٹس کی, مٹھائی کی, کچھ بھی جو, تو وہاں 10 12 8 6 لوگ جو ہیں وہ کام کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں. بچے جن کو وہ بھی دہاڑی پہ, موسٹلی دہاڑی پہ ہوتے ہیں, کچھ مہینے پہ ہوتے ہیں. تو آپ یقین مانو بہت سارے ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں جن کے کاروبار بند ہیں, لیکن انہوں نے اپنے ان ملازمین کے لیے جو ہے نا ان کو اسی طریقے سے جو تنخواہ کا سلسلہ ہے وہ جاری رکھا ہوا ہے کہ یہ وبا جو ہے وہ ختم ہوگی. بالکل اچھے لوگ میں کہہ رہا ہوں, بالکل, یعنی ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ دل میں جو ہے دوسروں کے لیے ہمدردی کے جذبات اور احساس رکھتے ہیں. میں نے کہا کہ بالعموم ہم رکھتے ہیں, بالعموم ہمارا دین, ہمارا مذہب ہمیں سکھاتا ہے, ہمیں فخر ہے کہ ہم مسلمان ہیں, اور وہ سکھاتا ہے ہمیں اسی بات کا کہ درس دیتا ہے کہ
کہ ہمیں دوسرے کا خیال رکھنا ہے، اور بہت سارے لوگ عائشہ رکھ رہے ہیں، مزید بھی رکھیں گے، اور ہر بندے کی تگ و دو جو ہے وہ اسی میں ہے، لیکن بس ہم کہیں دکا کیسز میں جو ہے نا ہم وہ مار کھا جاتے ہیں، اور ہم پھر کیا کرتے ہیں، ایک نیگیٹو امپیکٹ جو ہے دماغ میں آ جاتا ہے، ہم اس نیگیٹو امپیکٹ کو نا بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں۔ بالکل، تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ رضا ملک صاحب، ہمارے ساتھ رہے، بہت اچھا لگا، اور وقت آپ بھی نکال لیا کریں، بڑی مہربانی آپ تشریف لائے، اور ہمارے ساتھ حافظ مطہر جی بالکل حسب معمول ہوتے ہیں، بہت بہت شکریہ، اور چھوٹے چھوٹے بچے جو ہمارے ساتھ تھے ان کا بہت شکریہ، نہال احمد، افروز، ہانیہ تو غائب ہو گئی کہیں، ان کو تو ڈھونڈنا پڑے گا، کہاں ہے ہمارے اسٹوڈیو میں، ڈھونڈتے ہیں ہانیہ کو، ماں چھوٹا بیبی مولانا، بہت بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں، اور بالکل ڈاکٹر سیگمنٹ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے۔ جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، جی بالکل ہیلتھ سیگمنٹ جو ہے سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، جو بہنیں ہیں، جو بھائی لوگ ہیں جو ہمیں دیکھ رہے ہیں، جی بالکل آپ کال کر سکتے ہیں، لائیو شو ہے، شامل ہو سکتے ہیں۔ آج ہمارے ساتھ ماہر امراض شوگر موجود ہیں، اور آج ڈاکٹر بلال افضل ہمارے ساتھ ہیں، ان کو ویلکم کہیں گے، اور رمضان مبارک ہو ڈاکٹر صاحب۔ کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ آپ کی طبیعت کیسی؟ ماشاءاللہ فٹ لگ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، آج فریش لگ رہے ہیں، روٹین وائز بھی ڈاکٹر صاحب آپ ایسے ہی ہوتے ہیں، آپ کہیں گے عائشہ، ہے نا؟ ایسا ہی ہے، لیکن آج کل روٹین تھوڑی سی چینج ہو گئی ہے، تھوڑا ریلیکسیشن زیادہ، ہاسپٹل ٹائم کم ہو گیا ہے، گھر پہ ٹائم زیادہ اسپینڈ ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ڈاکٹر بھی احتیاط کر رہے ہیں اس کرونا کی وبا میں، ہے نا؟ اور احتیاط ہی سب کچھ ہے، احتیاط کریں گے تو اس سے بچ سکتے ہیں، ادروائز سے۔ بالکل بالکل۔ اچھا جی، ہمارے ساتھ ہیرا سلمان ہے، بہت پیارا پڑھتی ہیں، بہت پیارا انداز ہے، نعت خواں، ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید۔ کیسی ہیں ہیرا؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ تو ہیرا سے کلام بھی سنیں گے، اور پروگرام کا آغاز بھی کر رہے ہیں، ڈاکٹر بلال سے بات کرتے ہیں۔ اور ڈاکٹر بلال، ویسے تو شوگر پیشنٹ کے مسائل الگ ہوتے ہیں، بہت سارے شوگر پیشنٹ جو ہے، بلکہ روزے تو ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے رکھنا ہے ہم نے، اور یہی حال کچھ میرے ہاں بھی ہے، میری ساسو ماں روزے رکھ رہی ہیں اور شوگر پیشنٹ ہے، تو بہت سارے مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو شوگر بڑھ رہی ہے تو کیسے کنٹرول کی جائے، کچھ بتائیں، ایسے پیشنٹ کا کیا کیا جائے؟ رمضان میں ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے، ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ روزے رکھے جائیں۔ پوری دنیا میں جتنے بھی مسلمان ہیں، ان میں جتنے ڈائبیٹک پیشنٹس ہیں، اس میں سے تقریباً ایک اندازے کے مطابق 80% سے زیادہ لوگ جن کو ڈائبٹیز ہے وہ روزے رکھتے ہیں۔ بالکل۔ اور لیکن کچھ احتیاط کے ساتھ رکھنا چاہیں تو تمام کے تمام لوگ روزے رکھ سکتے ہیں۔ اس میں رمضان شروع ہونے سے پہلے کچھ چیزیں ہیں جو کہ کرنی ضروری ہوتی ہیں، جیسے آپ کو اپنے ڈاکٹر کے پاس، اپنے معالج کے پاس جا کے چیک اپ کرنا، یعنی ایک وزٹ جو ہے کرنا بہت ضروری ہے، تقریباً ایک ماہ سے 2 سے 4 ہفتے پہلے ضروری ہے ایک وزٹ۔ اگر تو آپ کی شوگر اچھی کنٹرول میں ہے تو اب آپ کا معالج آپ کو کبھی نہیں روکے گا روزے رکھنے سے۔ لیکن اگر شوگر کنٹرول نہیں ہے، اور یا پھر آپ کو بار بار شوگر لو ہو رہی ہے یا شوگر بہت ہائی جا رہی ہے، تو روزے نہیں رکھنے چاہیے۔ اس میں ہم ایک رسک اسیسمنٹ ہوتی ہے جو کہ ہم کر لیتے ہیں کہ کن لوگوں کو روزے رکھنے کی اجازت ہے، کن کو نہیں ہے۔ ٹھیک، اچھا یہ روٹین سے اپسیٹ ہو جاتا ہے، مطلب روٹین میں آپ کی شوگر کنٹرول رہتی ہے، ٹھیک ہے، آپ ڈائٹ بھی پراپر کھا رہے ہوتے ہیں، روزہ ہے، فاسٹنگ ہے، تو آپ نے کچھ بھی نہیں کھانا اور دوائیاں تک نہیں کھا سکتے جو آپ نے لینا، تو اس سے جو ہے کچھ نہ کچھ مسئلے ہو جاتے ہیں، کبھی شوگر بڑھ جاتی ہے کسی کی، کبھی لو ہو جاتی ہے، تو یہ مسئلے ہو سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں، ایسا ہرگز نہیں ہے کہ دوائی کا استعمال نہیں کرنا، دوائی کا استعمال بالکل کیا جاتا ہے، لیکن اس کی روٹین کو تھوڑا سا چینج کرنا پڑتا ہے، وہ سحری اور افطاری کے مطابق کرنا پڑتا ہے۔ چاہے پیشنٹ ٹیبلٹس کھا رہا ہے، چاہے انسولین لگا رہا ہے، اس کو ہم روزے کے مطابق ہم ایڈجسٹ کر لیتے ہیں۔ لیکن غلطی کہاں پہ ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ جب آپ ٹائم پہ اپنے معالج کو چیک نہیں کرواتے تو آپ اپنی میڈیسنس کی ڈوز کو ایڈجسٹ نہیں کرواتے، آپ اس سے گائیڈنس نہیں لے پاتے ہیں، تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے یا تو شوگر بہت زیادہ لو ہو جاتی ہے روزے میں، یا پھر بہت زیادہ ہائی ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ہم بار بار اس چیز پہ فوکس کرتے ہیں کہ آپ اپنے معالج سے ضرور رابطہ کریں، چاہے آپ اس کو سال بھر بھی نہیں ملے، لیکن رمضان سے پہلے آپ جا کے ضرور ایک دفعہ مل لیں تاکہ وہ آپ کو گائیڈ کریں۔ لیکن سال کا بھی ڈاکٹر صاحب ایسے ہی کہہ رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں، سال بھی وہ نہیں کرنا، اکثر لوگ تو میں تھوڑا سا ریئلسٹک بات کر رہا ہوں، ہو جاتے ہیں ڈاکٹر صاحب۔
पेशेंट्स हमारे पास हाँ। 2-2 साल भी नहीं आते हैं। बिल्कुल तो बिल्कुल। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आप साल भर भी नहीं आया ना तो कम से कम रमजान लेकिन से पहले रमजान जरूर। में कराना है, लेकिन वैसे रूटीन वाइज 3 महीने बाद 6 महीने बाद शुगर चेक करा लेनी चाहिए। एक लोग- रेगुलर विजिट जो है ना हाँ। वो आपका 3 to 6 मंथ्स में होना चाहिए। अगर आपकी शुगर अच्छी कंट्रोल में नहीं है तो 3 मंथ्स पे अपना विजिट जरूर रखें। अदरवाइज अगर बहुत अच्छी भी कंट्रोल है, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, तो 6 मंथ्स पे एक विजिट जरूर, ये अच्छा, ये तो मिनिमम है। डिपेंड कर रहा है पेशेंट पे कि वो कंट्रोल कर पाता है या नहीं कर पाता। ग़िज़ा है मेन चीज, क्या है डॉक्टर साहब? बहुत सारे फैक्टर्स हैं इसमें। बहुत सारे फैक्टर हैं। आपकी ग़िज़ा भी शामिल है, उसमें आपकी जिस्मानी जो वर्जिश है वो भी शामिल है, उसका भी बहुत ज़्यादा रोल है। उसमें आपकी मेडिसिन का भी रोल है, टाइमली उसकी एडजस्टमेंट ज़रूरी है। उसमें आपकी शुगर की मॉनिटरिंग का भी बहुत ज़्यादा रोल है कि अगर आप शुगर को मॉनिटर ही नहीं कर रहे, आंखें बंद करके बैठे हैं, तो कभी शुगर नहीं कंट्रोल हो सकती है। ठीक। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो कि कंट्रीब्यूट करते हैं शुगर को कंट्रोल करने के लिए। तो शुगर अगर अच्छी कंट्रोल करनी है तो अपनी ग़िज़ा पे तवज्जो दें, वर्जिश रखें, मेडिसिन को टाइम पे लें, उनको टाइमली एडजस्ट करवाएं अपने मुआलिज से, और उसको रेगुलर बेसिस पे मॉनिटर करें। हमारे पास पेशेंट्स आते हैं इंसुलिन भी यूज़ कर रहे हैं, लेकिन महीना 2-2 महीने भी शुगर को चेक नहीं करते हैं, जो कि सबसे बड़ी गलती होती है। जब आप नहीं चेक करेंगे आपको पता ही नहीं कि आपके शुगर लेवल्स अच्छा, लेवल क्या है? बास टाइम तो डॉक्टर साहब शुगर बढ़ जाती है और पता नहीं होता, और फिर जब चक्कर आने शुरू होते हैं या वो कहते हैं ना कि आंखें नहीं खुल रही और गशी सी कैफियत होती है, तो फिर जाके पता चलता है शुगर इतनी हाई हो चुकी है। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि पेशेंट्स को बहुत सारी अलामत आ भी रही होती हैं, लेकिन वो इग्नोर कर रहे होते हैं, और पेशेंट सिर्फ उस वक्त उसको थोड़ा सा सीरियसली लेते हैं जब वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाती हैं या वो अलामत बहुत ज़्यादा शुरू हो जाती हैं कि पेचीदगियाँ आ जाती हैं। उस वक्त पेशेंट उसको थोड़ा सा सीरियसली लेता है और फिर वो शुगर को चेक करता है या अपने डॉक्टर को विजिट करता है। लेकिन अगर आप पूरा साल अच्छी शुगर कंट्रोल करके चलते हैं तो रमज़ान के अंदर एटलीस्ट कोई प्रॉब्लम नहीं आता। इस वक्त भी बहुत सारे पेशेंट्स हैं जो कि रोज़े रख रहे हैं, जिन्होंने रमज़ान स्टार्ट होने से पहले गाइडेंस ली है और उनकी हमने मेडिसिन को, इंसुलिन को एडजस्ट किया है, और वो अब रोज़े रख रहे हैं बगैर किसी तकलीफ के। अच्छा, बहुत कम लोग हैं डॉक्टर साहब जो अपनी सेहत के हवाले से कॉन्शियस है। अगर हम अपने इर्द गिर्द या माशरे की बात करते हैं तो आपको नजर आता है हमारा फोकस सेहत पर तो होता नहीं है। आपने नोट किया होगा, जब तक हम एंड पे नहीं पहुंचते तो हम डॉक्टर के पास नहीं जाते, यार क्या जरूरत है फीस भरने की। तो वाकई डॉक्टर साहब ऐसा होता है? आपकी बात बहुत हद तक दुरुस्त है, लेकिन उसमें भी बहुत सारे फैक्टर्स आ जाते हैं। पेशेंट्स का एक्सेस जो है डॉक्टर तक वो इतना इजी नहीं है। सरकारी हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहाँ पे आपको बहुत सारा टाइम चाहिए उन लाइनों में लगने के लिए। अगर एक पेशेंट अपनी जॉब पे है तो वो उसके लिए बड़ा मुश्किल है उस टाइम को स्पेयर करना। वो फिर उस वक्त तक उन चीज़ों को इग्नोर करता जाता है जब तक तकलीफ हद से ज़्यादा बढ़ नहीं जाती है। फिर अगर एक दूसरे फाइनेंशियल रीजंस भी आ जाते हैं कि आप प्राइवेट डॉक्टर के पास जाना मुश्किल हो जाता है, फीस पे करना, ये फैक्टर है जिसको आप कभी भी इग्नोर नहीं कर सकते। जो लोग अफोर्ड भी करते हैं प्राइवेट डॉक्टर्स के प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाने के लिए, वो भी उस वक्त तक तकलीफ को बर्दाश्त कर रहे होते हैं या इग्नोर कर रहे होते हैं जब तक प्रॉब्लम्स बढ़ नहीं जाते हैं। तो लेकिन ये एक ओवरऑल हमारा एक एटीट्यूड है कि हम अपनी सेहत के ऊपर ज़्यादा तवज्जो नहीं देते हैं। बहुत सारे सवालात हैं जो डॉक्टर बिलाल से हम करेंगे। माहिर अमराज शुगर हमारे साथ मौजूद है। नाज़रीन, आप कॉल कर सकते हैं, लाइव शो है, प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। अगर आपको शुगर है या आपके इर्द गिर्द कोई है पेशेंट है जिसको हेल्थ के मसाइल हैं शुगर के हवाले से, तो बिल्कुल आप कॉल कर सकते हैं। डॉक्टर बिलाल हमारे साथ हैं, इनसे बात कर रहे हैं, और माहिर अमराज शुगर है हमारे साथ, इनसे बात करते हैं। तो डॉक्टर साहब ये बताएं कि हाई ब्लड प्रेशर और शुगर क्या एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, क्या है, कुछ इस हवाले से बताइए। अक्सर ऐसे होता है कि जिनको हाई ब्लड प्रेशर है, जिनको शुगर है, उनको क्या ये शुगर दोनों हो सकती है या नहीं हो सकती, दोनों क्या है? देखिए, जिन मरीजों को शुगर है तो उनमें बहुत सारी पेचीदगियां होने के चांसेस हमेशा से मौजूद हैं। बिल्कुल। तो हाई ब्लड प्रेशर उनमें से एक है। हार्ट का प्रॉब्लम होना, ब्लड प्रेशर होना, गुर्दों के मसाइल, जी बाजू फ्रीज होना, ये आजकल बहुत कॉमन हो रहा है। ये तो बताया फ्रोजन जो है शोल्डर जो है, ये अक्सर जो है बेचारी जो खवातीन से क्योंकि मेरी मुलाकात होती है तो यही कहते हैं कि ये जो है ये बढ़ती जाती है, शुगर से ही फ्रोजन जो है जो दर्द है ये बढ़ जाता है। जी मैंने अर्ज किया ना कि बहुत सारी पेचीदगियां शुगर के साथ। अगर आप सर के बाल से लेकर पाँव के नाखून तक देखें ना तो ऑलमोस्ट हर चीज इसमें इन्वॉल्व हो सकती है, स्टार्टिंग फ्रॉम योर मेमोरी, या स्ट्रोक होने के चांसेस भी आपको बहुत ज़्यादा हैं, फालिज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आपकी आँखों के मसाइल, मोतियाँ होने का, काला मोतिया होने का, या आँखों के पर्दे के मसाइल वो बहुत सारे हो सकते हैं। दिल के अमराज हो सकते हैं, गुर्दों के मसाइल हो सकते हैं, आपको स्किन के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो कि हो सकते हैं। शुगर सारी बीमारियों की जड़ है। जी बिल्कुल।
इसके साथ बहुत सारी पेचीदगियाँ हैं। बहुत सारे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं कि हाथ पांव सुन रहते हैं या पैरों से सेक निकलता है बहुत ज़्यादा। इवन सर्दियों के अंदर भी वो अपने ब्लैंकेट से पांव बाहर निकाल के सोते हैं, न्यूरोपैथी जिसको हम बोलते हैं वो हो सकती है। फ्रोजन शोल्डर, अभी आपने कहा पेशाब की नाली के इन्फेक्शंस, ये बहुत सारी कॉमन चीज़ें हैं जो कि हो सकती हैं। तो लेकिन अगर आपकी शुगर कंट्रोल में है, अच्छे कंट्रोल में है, तो ये पेचीदगियाँ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाते हैं। इन पेचीदगियों से बचा जा सकता है अगर आप शुगर को कंट्रोल में रखते हैं। जी बिल्कुल। बात यह है, शुगर होती है, बंदा या बंदी परेशान हो जाता है कि क्या हो गया मुझे बीमारी और मैं इसके साथ सर्वाइव कैसे करूंगा। मसला ये है डॉक्टर, प्रॉपर चेकअप डॉक्टर साहब कराना और इस महंगाई के दौर में अफोर्ड करना मुश्किल हो जाता है। वो सही कहते हैं कि साल साल लोग नहीं आते, साल साल पता नहीं करते, दिखाते नहीं शुगर का, तो ऐसे ही जी रहे होते हैं, हाई है लो है उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता। तो कभी अगर शुगर हाई हो जाए तो उसके क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं डॉक्टर साहब? देखिए, शुगर अगर हाई हो गई है तो एक दिन में हाई होने से कुछ नहीं हो जाएगा। ठीक है, ठीक है। ये टाइप 2 डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बोल रहा हूँ मैं। ठीक है। शुगर की मुख्तलिफ इकसाम है, जिसमें एक टाइप 1 है जिसमें इंसुलिन बिल्कुल नहीं बनती, जो ठीक है। मोहम्मद सुफियान है डॉक्टर साहब, उनको भी शामिल कर लेते हैं, शुजाबाद से, उनको वेलकम कहते हैं। जी सुफियान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा भाई, क्या पूछना चाहेंगे? जी ये पूछना ये था कि हमारे यहाँ करीबी रिश्तेदार हैं, वो उनके पाँव में ना वो शुगर की वजह से एक उंगली कट गई है। ओह, ठीक है। तो दोबारा जो है वो दूसरी भी उंगली डॉक्टर कह रहे हैं वो इसका क्या हल है कि ये आइंदा ना कटे? ठीक है, ठीक है डॉक्टर साहब, थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया सुफियान साहब। तो ये डॉक्टर साहब क्या है, शुगर की वजह से जो है पाँव में जख्म हुआ या क्या है डॉक्टर साहब? जी देखें, अगर शुगर कंट्रोल नहीं होगी ना, तो जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि बहुत सारी पेचीदगियाँ, तो ये भी उसमें से एक है कि कोई एक जख्म हो जाता है और वो आराम से भरता नहीं है, और नौबत यहाँ तक पहुंच जाती है कि वो एक उंगली या हो सकता है पाँव या हो सकता है टांग पूरी काटनी पड़ जाए, यहाँ तक नौबत आ सकती है। तो उसका हल सिर्फ एक है, शुगर का अच्छा कंट्रोल। और सिर्फ शुगर का कंट्रोल नहीं, उसके साथ जो उसकी पेचीदगियाँ हैं, जिस तरह अगर ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर का कंट्रोल अच्छा रहे, अगर कोलेस्ट्रॉल हाई हैं वो साथ कंट्रोल में रहें, तो जितने मसाइल साथ हैं उनको साथ साथ कंट्रोल में करना पड़ेगा। तो अभी भी जो आपके रिलेटिव हैं, अगर उनकी शुगर अच्छे कंट्रोल में नहीं है तो उनके जो भी मौलिज हैं उनसे राब्ता करें। अगर वो शुगर कंट्रोल में नहीं है तो अपनी अद्वियात में जो तब्दीली ज़रूरी है वो करें, और ख़ासतौर पे ऐसे मरीज़ जिनको जख्म बार बार हो रहे होते हैं उनको हम रेकमेंड करते हैं कि वो इंसुलिन पे शिफ्ट हो जाए। ठीक है। दूसरी बात जो जहन में आती है डॉक्टर साहब, अक्सर देखते हैं लोग कहते हैं जिंदगी तो एक मरतबा मिली है, खाओ पियो ऐश करो, दवाइयाँ भी तो खा रहे हैं, खुद ब खुद कंट्रोल हो जाएगी। ये बड़ा एक मिथ है, सोच है, इस पे बात करते हैं नाज़रीन आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। रमज़ान मेहरबान। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको रमज़ान मेहरबान ट्रांसमिशन में। और हमारे साथ एक कॉलर भी है लाइन पर, आशिक है मुल्तान से, उनका नाम आशिक है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरा भाई, क्या पूछना चाहेंगे? वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब से पूछना चाह रहा हूँ कि मेरी उम्र है 39 साल। ठीक है, 39 साल। मैं क्लास 4 का मुलाजिम भी हूँ, रेगुलर मतलब है डेली वॉक भी कर रहा हूँ, इसके अलावा साइकिल का भी इस्तेमाल है। ठीक है। 2 साल से मुझे शुगर है। मैं ट्रेवामेट 5/5, दूसरी रात को ग्लूकोफीज और एक्सटोर भी खा रहा हूँ, वो 5/80 ब्लड प्रेशर के लिए। ठीक है। अच्छा, मैं मतलब 3-4 घंटे बाद प्यास की शिद्दत भी बढ़ जाती है, भूख भी लगती है, इस वजह से मैं मतलब रोजा भी नहीं रख सकता। ठीक है डॉक्टर साहब, कोई सवाल आशिक साहब से पूछना हो तो पूछ। अच्छा, दूसरा आजकल वो मतलब कोरोना की वजह से डॉक्टर साहब बैठते नहीं है क्लिनिक पे, मुझे क्या करना चाहिए? ठीक है जी डॉक्टर साहब, क्लिनिक पर आप नहीं देखिए, कुछ तो आप अलामात बता रहे हैं ना कि आपको प्यास बढ़ जाती है आपकी। दूसरे, क्या आप शुगर चेक करते रहते हैं? जी, आप अपनी शुगर को चेक करते रहते हैं आप आशिक साहब? हाँ जी, हाँ जी। तो वो आपकी शुगर कितनी होती है आमतौर पे खाली पेट खाने के बाद? में वो 160 होती है। आप कितने दिनों के बाद देखते हैं शुगर को? मैं तकरीबन 1.5-2 महीने बाद चेक करता हूँ। जी, 1.5-2 महीने के बाद अगर आपने एक दफा शुगर चेक किया, वो अगर 160-170 पे आ गई, तो हम ये तो नहीं इससे अंदाजा लगा सकते ना कि आपकी शुगर हर वक्त ऐसी रहती होगी। तो अपनी शुगर को पहला काम तो ये कि हर रोज चेक करें। ठीक है। अपना एक आला रखें घर पे और हर रोज शुगर को चेक करें, और मुख्तलिफ औकात में देखें, कभी खाली पेट देखें, कभी नाश्ते के बाद, कभी दोपहर खाने के बाद, कभी रात खाने के बाद। फिर उसके मुताबिक अपनी अद्वियात को एडजस्ट कराएं। दूसरी चीज ये कि अगर आप परहेज अच्छा नहीं कर रहे हैं तो अपनी खुराक को बेहतर करें। खुराक में असूल ये अपनाएं कि थोड़ा खाएं
लेकिन हर 3 से 4 घंटे के वक्फे में कुछ ना कुछ खाते रहा करें। तीसरी चीज, वर्जिश करें बाकायदगी से, वॉक करें आप। और चौथी चीज ये कि शुगर का एक टेस्ट होता है HbA1c, जो 3 माह की आपकी एवरेज होती है, उसको चेक करें कि वो कितना है। वो आपको बता देगा कि आपकी शुगर कंट्रोल में है या कंट्रोल में नहीं है। तो उसके मुताबिक आपका जो भी मॉलेज होंगे वो आपकी अद्वियात को एडजस्ट कर देंगे। लेकिन उसमें सबसे ज्यादा रोल आपका अपना है कि आप कितना परहेज करते हैं और कितनी वर्जिश करते हैं। थैंक यू आशिक साहब। और ये तो फ्री मशवरा दे दे डॉक्टर साहब, मजे हो गए आशिक साहब के, और क्या चाहिए। अच्छा ये बताएं, तो जैसे हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले कि लोग जो है खाना पीना नहीं छोड़ते, शुगर तो देखी जाएगी, किस चीज से परहेज नहीं करना। आए हैं दुनिया में तो खाने के लिए आए हैं, तो ऐसे पेशेंट जो है इनको हैंडल करना और दवाइयां देना कितना कारआमद या सुद आमद साबित हो सकता है, ये बताएं। देखिए, परहेज का मतलब हरगिज ये नहीं है कि आप खाना पीना बंद कर देंगे। ऑलमोस्ट आप हर चीज खा सकते हैं। आप देखें खुराक में, मैं तो अपने मरीज को हर किसी को बता के भेजता हूँ कि आपने गोश्त भी खाना है, सब्जी भी खानी, दाल भी खानी, आपने फ्रूट्स भी खाने और रेगुलर खाने, आपने डेयरी प्रोडक्ट्स भी लेने हैं, अंडा भी खा सकते हैं, चावल भी खा सकते हैं, गंदम भी खा सकते हैं। तो पीछे क्या रह गया जो मना हो गया? कुछ भी नहीं। चीनी, गुड़, शक्कर और सॉफ्ट ड्रिंक्स, इनको अब बिल्कुल बंद कर दें। ठीक है, गुलाम शबीर साहब उनको शामिल कर लेते हैं, जलालपुर से हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा भाई, क्या पूछना चाहेंगे? ये मेरे पाँव सुन रहे थे, तो इसके बारे में पता करना था क्या से। अच्छा, शुगर है आपको या नहीं है, पहले तो ये बताएं गुलाम शबीर साहब। शुगर है तकरीबन 180 190। कितने अरसे से? डॉक्टर साहब आप सवाल करेंगे। कितना अरसा हो गया जी शुगर को आपके? शुगर को तकरीबन 6 साल हो गए। 6 साल हो गए। आपको ब्लड प्रेशर की शिकायत भी है या नहीं? नहीं है। ठीक है, तो आपकी शुगर कैसी रहती है? शुगर नॉर्मल है, तकरीबन नॉर्मल तो नहीं है ज्यादा, 180 190 तकरीबन ऐसे ही रहती है। देखें, यही बातें हम अभी कह रहे हैं कि अगर शुगर ज्यादा होगी तो उसके साथ बहुत सारी पेचीदगियां आ सकती हैं, जिसमें ये पाँव का सुन होना या पैरों के नीचे जलन महसूस होना, जिसको हम अपनी मेडिकल लैंग्वेज में न्यूरोपैथी बोलते हैं, तो ये भी हो सकती है। तो पहली तो बात यही है कि आप अपनी शुगर को कंट्रोल करें। शुगर अच्छी कंट्रोल होगी तो ये चीजें आपकी आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाएंगी। मैं ये नहीं कह सकता 100% ठीक हो जाएगा कि पाँव बिल्कुल सुन नहीं होंगे, हो सकता है थोड़े बहुत रहें, लेकिन ये पहले से बहुत कम हो जाएगा अगर आपकी शुगर अच्छी कंट्रोल में होगी। जी शबीर, कुछ और सवाल पूछना है आपने? इसका कोई और हल नहीं है? इसका एक ही हल है, शुगर का अच्छा कंट्रोल। ठीक है सर। ठीक है जी, थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और वैसे हल डॉक्टर साहब क्या होना था, लाजिम बात है डाइट पे ही कंट्रोल है, डाइट में सब खाना है, मीठे से परहेज करना है। बिल्कुल। और उसके साथ अपनी जो मेडिसिन, अगर दवाइयाँ टैबलेट्स ले रहे हैं, टैबलेट्स को बढ़ाने की ज़रूरत है तो बढ़ा दिया जाए। अगर उसमें इंसुलिन का एडिशन करने की ज़रूरत है, वो डिपेंड करेगा कि पेशेंट की शुगर लेवल जब स्टार्ट होती है शुगर, तो उस वक्त अगर एक प्रॉपर कंट्रोल किया जाए, प्रॉपर मेडिसिन हो, डाइट हो, तो पूरी जिंदगी फिर इसको कंट्रोल किया जा सकता है, या खत्म भी होती है ये चीज या नहीं हो सकती डॉक्टर साहब? लेकिन पहला एक चीज जो एक फैक्ट है वो ये कि शुगर खत्म नहीं होती है, एक दफा है तो ताहयात आपके साथ है। ठीक है, कंट्रोल हो सकती है और कंट्रोल पेशेंट करता है। अगर आपने शुरू में अच्छा कंट्रोल कर लिया, चाहे जितना मर्जी आपकी शुगर थी, चाहे 400 पे 500 पे, या आपकी जो एवरेज शुगर है HbA1c वो 13-14 पे भी थी तशखीस के वक्त, तो मरीज ने अगर उस वक्त थोड़ी सी हिम्मत की और पूरी अपनी एफर्ट की और अच्छा कंट्रोल कर लिया, तो उसकी हैबिट्स वो फिर चेंज हो जाती हैं। और वो सिर्फ उन हैबिट्स को अपनी मेंटेन करता है। वो एक थोड़ा सा एक डिसिप्लिन है अपने लाइफस्टाइल के अंदर, अगर वो उसको साथ लेके चलता है तो शुगर कंट्रोल में रहती है। ठीक है, यासीन है हमारे साथ, डॉक्टर साहब उनको शामिल कर लेते हैं। हासिलपुर से हमारे साथ लाइन पे कॉलर है, उनको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम यासीन। जी मेरा भाई, क्या पूछना चाहेंगे? जी जी, बात करें। सर मेरी ना शुगर सर 2-3 दिन से ज्यादा हो गई। आपको कितना अरसा हो गया जी शुगर को? हाँ जी, शुगर को कितना अरसा हो गया आपको? शुगर को ही पहले सर नहीं थी, अब हुआ है, हो गए 2-3 दिन जी सर, 2-3 दिन हो गए। 2-3 दिन 2-3 दिन पहले आपको पता चला कि शुगर है? हाँ जी, हाँ, पहले शुगर नहीं थी पहले जी। अच्छा, तो आपने अपनी शुगर खाली पेट चेक करवाई या खाने के बाद करवाई? सर मैं खाने के बाद चेक कराई, पहले थी तकरीबन जी 200 जी। 200 थी शुगर इनकी? खाली पेट? हाँ जी। ठीक है। नहीं सर, खाना खाने के बाद जी। अच्छा जी। और फिर मैंने चेक कराई शाम को जी। तो फिर कितनी थी? 350 जी, 350। ओए होए, 350। तो आप अगला काम ये करें कि शुगर का एक टेस्ट होता है HbA1c, ये 3 माह की एवरेज होती है, ये जाके लेबोरेटरी से अपना टेस्ट करवा लें
और जो भी आपके मॉलेज हैं उनसे रब्ता करें, फिर उसके मुताबिक कि वो कितना ज़्यादा आ रहा है। अगर वो 9 से कम है तो हमारी अद्वियात मुख्तलिफ होंगी, 9 से ज़्यादा है तो मुख्तलिफ अच्छा, एक होंगी। दफा फिर रिपीट कर दें। HbA1c, HbA1c A1c भी कहते हैं या ग्लाइसेटेड हीमोग्लोबिन भी बोलते हैं। जी जी सर एक और जी और जी। बात है सर, मेरा ना बीपी भी हाई होता है, बीपी भी हाई होता है। तो आप उसके लिए कोई अद्वियात ले रहे हैं बीपी के लिए? हाँ जी ले रहा हूँ सर। सर मैं अपना स्टोर 5/1 ले रहा हूँ। ठीक है, आप उसको जारी रखें, अगर कंट्रोल में है तो आप उसको इसी मिकदार में जारी रखें, और HbA1c करवा के अपने गुर्दों का टेस्ट करवाएं साथ, और जाके अपने मुआलिज से जरूर मिलें, वो उसके मुताबिक आपकी अद्वियात शुरू करेंगे। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको रमज़ान मेहरबान ट्रांसमिशन में। और हमारे साथ इजाज लाइन पे हैं, रहीम यार खान से ताल्लुक है इनका। अस्सलाम वालेकुम इजाज। जी वालेकुम सलाम मैम। जी मेरा भाई, क्या पूछेंगे? जी मैम, मुझे डॉक्टर साहब से ये पूछना है कि अभी डॉक्टर साहब जिक्र कर रहे थे शुगर का एक टेस्ट होता है HbA1c। शुगर के अच्छे कंट्रोल के लिए HbA1c कितना होना चाहिए, कितना स्कोर होना चाहिए इसका? ठीक है जी, थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी। जी, अगर तो आपको शुगर है तो आपका HbA1c जो है, अगर बहुत अच्छा कंट्रोल हम उसको रखते हैं, अगर आपको कोई और साथ पेचीदगी मौजूद नहीं है कि गुर्दों का मसला नहीं है या दिल का मसला नहीं है, तो आपका टारगेट 6.5 है। 6.5 है। ठीक है। फिर इसमें हर किसी के लिए सेम टारगेट नहीं होता। अगर कुछ पेचीदगियां मौजूद हैं कि गुर्दों का मसला है या दिल का मसला है, एज ज़्यादा है, तो हम इस टारगेट को 7 तक भी रख सकते हैं। कुछ ऐसे मसाइल होते हैं जहां पे हमें लगता है कि अगर हम इसको स्ट्रिक्ट कंट्रोल की तरफ लेके जाएंगे तो शुगर बहुत ज़्यादा लो होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, कि पेशेंट्स को किडनी प्रॉब्लम्स हैं, हाई डोज इंसुलिन पे हैं, ओल्ड एज है, बहुत मोबिलिटी कॉम्प्रोमाइज्ड है, तो ऐसे पेशेंट्स के अंदर हम टारगेट 7.5 भी रख सकते हैं। लेकिन एक ऐसा पेशेंट जिसकी एज 40 इयर्स है, साथ उसको कोई पेचीदगी नहीं है, अभी रिसेंटली डायग्नोज हुआ, तो उसके लिए टारगेट हम 6.5 ही रखें। ठीक है। नदीम है हमारे साथ लैयत से, इनको वेलकम कहते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम नदीम। वालेकुम सलाम मैडम। जी मेरा भाई, क्या पूछेंगे? डॉक्टर साहब मुझे शुगर है तकरीबन 10-12 साल से। ठीक है जी। और ये लास्ट टाइम में चेक है पिछले जुमे 139 थी। ठीक है। अच्छा, तो इसका मैं रोजे रख रहा हूँ, सर मेरे नीचे कमर में दर्द शुरू हो गया, शदीद दर्द होता है जब खड़ा होता हूँ। ठीक है, डॉक्टर साहब को सवाल करेंगे। आपको शुगर के साथ कोई पेचीदगी, किसी किस्म की ब्लड प्रेशर या कुछ और? देखिए, वो आपने लास्ट फ्राइडे को शुगर चेक की, आज एक फ्राइडे और आ गया, रमजान गुजर गया, एक हफ्ता गुजर गया, उसमें आपने शुगर नहीं चेक की। तो ये बहुत जरूरी है कि जब आपने रोजा रखा हुआ है तो भी आप रोजे के बीच में आप शुगर को चेक करते रहें मुख्तलिफ औकात में। कभी आप सुबह कोई 10-11 बजे के करीब चेक कर ली, फिर दोपहर में आपने 1-2 बजे के दरमियान चेक कर लें, मिड डे में आके, फिर आप अफ्तारी से पहले इसको चेक करें, फिर अफ्तारी के बाद चेक करें। आप मुख्तलिफ औकात में इसको चेक करेंगे तो फिर उसके मुताबिक आप अपनी मेडिसिन को एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी जो कमर का दर्द है उसकी कई वजूहात हो सकती हैं, तो वो हम एकदम से नहीं उसका अंदाजा लगाया जा सकता कि उसकी क्या वजह है कमर दर्द की। अगर आप बहुत ज्यादा देर थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे आजकल तो कोरोना की वजह से हर कोई घर में कैद है, ना वर्जिश है, ना एक्सरसाइज है, तो एक रीजन में भी शायद ये हो सकती है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को आजकल इस तरह के मसले चल रहे हैं, घर में बैठे हैं, कमर कहते हैं टूटी पड़ी, ये बहुत है, और वीकनेस भी हो जाती है, बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। और ये जो है, क्योंकि ये आजकल गिले शिकवे बहुत चल रहे हैं कि कमर में दर्द हो रहा है, तो ये वजह बहुत सारी हो सकती है। प्रॉपर डॉक्टर को चेक कराना बहुत जरूरी है। बहुत ज्यादा देर बैठना या लेटे रहना उसकी वजह से भी हो सकता है ना। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, तो जी बिल्कुल नाज़रीन, आप लोग कॉल कर सकते हैं, डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं और हमारे अमराज शुगर हैं, और अगर शुगर का कोई मसला है आपको और कोई सवाल करना चाहते हैं, क्योंकि वही बात है, रोजे भी रखना चाह रहे हैं हमारे भाई, और इसके साथ पूछना चाहते हैं कि सेहत भी हमारी बहाल रहे और हम बिल्कुल ठीक रहें, तो जी बिल्कुल डॉक्टर साहब को आप कॉल करके पूछेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, सहरी में क्या अशिया इस्तेमाल करनी चाहिए, आप क्या कहेंगे? और अफ्तारी में ये बताना बहुत जरूरी है, इन 2 टाइम में। जो मरीज जिनको शुगर है और वो रोजा रख रहे हैं, तो उनके लिए डाइट कोई बहुत डिफरेंट नहीं है, थोड़ी सी एहतियात है उसमें कि आप अफ्तारी कर रहे हैं तो अफ्तारी में तली हुई अशिया का इस्तेमाल कोशिश करें कि ना हो, कर रहे हैं तो कम से कम उसको रखें। फ्रूट्स का इस्तेमाल जरूर रखें, एकदम से बहुत ज्यादा ना खाएं, ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके वक्फे वक्फे से खाते रहें। आपने रोजा अफ्तार किया, चाहे एक खजूर के साथ आपने किया, पानी के साथ किया, कोशिश करें कि मशरूबात जो होते हैं आप इनको अवॉइड करें। अगर आप कुछ मीठा लेने का दिल कर ही रहा है आपका, तो आप घर में कोई मिल्क शेक बना लें या फ्रूट को वैसे शेक करके ले लें, उसमें भी कुछ मिठास अगर आप ऐड करना चाह रहे हैं तो जो स्वीटनर्स होते हैं उनमें से आप थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं।
फिर थोड़ी देर के बाद आपने एक फ्रूट का बोल ले लिया, फिर रात को आप रोटी खा लें। ये एक बड़ा मसला है कि कौन सा फ्रूट करें। लिया जाए, और ये भी होता है अक्सर लोग डर रहे होते हैं पता नहीं फ्रूट में बहुत शुगर होगी, हमें मजीद शुगर में इजाफा हो जाएगा, तो कौन सा फ्रूट है जो लिया जा सकता है, ये बता दें। आजकल जो फ्रूट्स इस वक्त मार्केट में अवेलेबल हैं इस सीजन के, उसमें आप सेब का इस्तेमाल कर सकते हैं, अमरूद ले सकते हैं, पपीता खा सकते हैं। ठीक है, शुगर पेशेंट ये चीजें खा सकते आजकल ये हैं, जरूर ले सकते हैं। कमिंग डेज में भी कुछ ही दिनों में इंशाल्लाह आड़ू भी आ जाएगा मार्केट में, बहुत अच्छा डायबिटिक पेशेंट के लिए, ये ले सकते हैं। जिन फ्रूट्स को आप कोशिश करें कि आप अवॉइड कर लें, उनमें आजकल खरबूजा, तरबूज, गरमा, केला, इनको कोशिश करें कि आप अवॉइड करें। ठीक है, क्योंकि इनको हम बोलते हैं कि हाई ग्लाइसेमिक शुगर को बढ़ा देते हैं, फौरन बढ़ा देते हैं और काफी देर तक हाई रखते हैं। तो आप फ्रूट्स का इस्तेमाल वैसे भी रूटीन में किया करें, रेगुलर किया करें, एक कम से कम एक फल तो जरूर, वैसे तो हम कहते हैं कि 2 से 3 फल खाए जा सकते हैं, लेकिन डिफरेंट टाइमिंग्स में वक्फे वक्फे से। ठीक है, लेकिन वो बात हो गई कि फ्रूट, सारे फ्रूट भी नहीं लिए जा सकते डॉक्टर साहब, वो आपने मखसूस कर दिया ना, आधे फ्रूट एक साइड पे कर दिए कि नहीं लेने, तरबूज है, खरबूजा है और केला है, तो ये चीजें जो है अवॉइड करनी है। अमरूद खाया जा सकता है, अमरूद खा सकते हैं, सेब खा सकते हैं, इसके अलावा आजकल पपीता है वो ले सकते हैं, तो ये चीजें जो है ये खाई जा सकती हैं। आप एक फ्रूट बोल बना लें, मिक्स कर लें उसको, और वो आप ले सकते हैं रेगुलर बेसिस पे। रोटी का इस्तेमाल जरूर रखें, क्योंकि रोटी आपको बाकी दिन रोजे के अंदर जब आप फास्टिंग स्टेट के अंदर हैं तो उसमें आपकी शुगर को एकदम से लो नहीं होने देगी। ठीक, हमारे साथ रजब है फैसलाबाद से, उनको वेलकम कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी मेरा भाई क्या पूछना चाहेंगे? शुगर के बारे में पूछना चाहते। जी मेरा भाई क्या सवाल है आपका? शुगर का। जी सवाल क्या है, क्या पूछना चाहते हैं? शुगर फर्स्ट टाइम अभी चेक किया, तकरीबन रोजा भी रखा हुआ है। ठीक है, तो 125 आई है। ठीक है डॉक्टर साहब पूछिए। आपको क्या पहले से शुगर है? जी आपको पहले शुगर है? हाँ जी, शुगर तकरीबन मुझे 16-17 साल हो गए। ठीक है, तो उसमें अगर आपकी 125 इस वक्त आई है तो वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन नाश्ते के बाद तकरीबन 160-70 180 के नीचे ही रहती है। ठीक है, बहुत अच्छी है, तो आप इसको इसी तरह से मेंटेन करें और शुगर को मुख्तलिफ औकात में देखते रहा करें। किसी भी वक्त में अगर आपकी शुगर 100 से नीचे जा रही हो या 300 से ऊपर जाए, या आपको किसी भी वक्त में महसूस हो कि शुगर लो हो रही है, अलामात आ रही हैं, आपने शुगर को चेक नहीं भी किया, तो आप रोजा तोड़ सकते हैं उस वक्त। नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पहले भी रोजा रखता हूँ, हर चीज का रोजा रखता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा डॉक्टर है सहीवाल में का, तो उसने इंसुलिन लगा दी थी, तो तकरीबन 4-5 दिन लगाई तो मेरी शुगर बिल्कुल डाउन होगी, फिर मैंने छोड़ दी दोबारा। ठीक है, तो फिर थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। वो कहते हैं मुझे गोली ही सूट करती है तो मैं गोली ही खा रहा हूँ, इंसुलिन से जो है ये है कि हमें शुगर जो है लो हो जाती के साथ कंट्रोल है तो हम टैबलेट्स को ही कंटिन्यू ठीक है। अगर कोई उसके साथ कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं आ रही, कोई साइड इफेक्ट नहीं आ रहा, समटाइम्स ऐसे होता है कि शुगर कंट्रोल में है लेकिन आपकी किडनीज इफेक्ट होना शुरू हो गए, तो फिर वहाँ पे हमें टैबलेट्स की डोज को या तो रिड्यूस करना है या बंद करना है। ठीक है डॉक्टर साहब, थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। क्या मैसेज जाएगा आज देखने वालों को, क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? वो तमाम लोग जो कि जिनको शुगर है और वो रोजा रख रहे हैं, तो आप बिल्कुल हिम्मत कर रहे हैं, आप रोजे रख रहे हैं और ज़रूर रखें, लेकिन सिर्फ थोड़ी सी एहतियात करें, अपने मौलिद से ज़रूर मिलें, पूरा मशवरा लें उससे, अपनी डाइट के बारे में भी, अपनी तमाम अद्वियात के बारे में भी कोशिश करें कि अफ्तारी और सहरी के दरमियान पानी का इस्तेमाल थोड़ा थोड़ा करके। डॉक्टर साहब एक आखिरी कॉलर शामिल कर रहे हैं जी, मुल्तान से कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी बात करें। अब्दुल हकीम, अच्छा अब्दुल हकीम से हैं जी, बात करें। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा भाई डॉक्टर साहब से क्या पूछना चाहते हैं? हेलो जी बात करें, आपकी आवाज आ रही है भाई। वालेकुम सलाम, क्या पूछेंगे? हाँ जी, मुझे शुगर है, मैं 42 ईयर्स से, और ये इंसुलिन सुजेस्ट हुई है, ये पेट में लगानी पड़ती है या इसके अलावा कहीं लगाएं उसका असर होता है? ठीक है जी, आप इंसुलिन को पेट पे भी लगा सकते हैं, अपनी थाइस पे भी लगा सकते हैं, बाजू पे भी लगा सकते हैं, तो मुख्तलिफ साइट्स हैं जिसको आप रोटेट करते रहें कि आपकी नाफ है, इससे 2 उंगलियों का फासला इधर छोड़ दें, 2 का इधर छोड़ दें, इतने हिस्से में ना लगाएं, बाकी पेट के इस हिस्से में आप लगा सकते हैं, या आप अपनी थाइस के इन साइड्स पे लगा सकते हैं, फ्रंट पे भी लगा सकते हैं, आप अपने आर्म्स पे लगा सकते हैं, तो साइड्स को चेंज करते रहा करें फ्रीक्वेंटली। थैंक यू डॉक्टर, बहुत बहुत शुक्रिया।
ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں ایک مرتبہ پھر. اور جی بالکل سیگمنٹ سٹارٹ ہو گیا ہمارا جو ہے مقابلہ نات جو ہے ہیرو ڈٹرجنٹ پاؤڈر کی طرف سے، بالکل جو انہوں نے تعاون کیا، ان کے تعاون سے ہم سٹارٹ لے رہے ہیں. اور حسب معمول ہمارے ساتھ جی ہمارے پیارے پیارے گیسٹ سینئر نعت خواں ہمارے ساتھ ہیں، منیر ہاشمی صاحب ہیں اور ہمارے ساتھ تانیہ عابدی ہیں. ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے. اور آج تانیہ عابدی کی جو ہے برتھ ڈے ہے، سالگرہ، ان کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکت ڈالے، اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی صحت عطا کرے. اور سویٹ جو ہے کون سی ہے ویسے، 16 ہے یا 60 ہے یہ بتا دیں. نہیں 61 60 I completed my 60 years alhamdulillah without any. تو الٹا کر دے تو 16 سال. ہاں الٹا کر دے تو 16. آج ماشاءاللہ جگمگ کر رہی ہیں ہماری جو جج ہے، جگمگ کر رہی ہیں ماشاءاللہ. بڑے پیارا سوٹ پہنا. جی میں نے لاسٹ ایئر یہ بنوایا تھا اور بہت بڑا فنکشن ہوا تھا، لیکن ابھی کورونا کی وجہ سے میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. تو ہم آپ کی سیلیبریشن میں ہم سب ساتھ ہیں اور کوشش کریں گے. اور اہم دن ہے آپ کا، کیا کہیں گی آپ؟ میں بہت خوش آج یوں بھی ہوئی کہ مجھے یاد نہیں تھا، لیکن آج پہلا دن تھا کہ میری بیٹی نے ماشاءاللہ مجھے بتائے بغیر کیک منگوا لیا. اور مجھے جب میں اٹھی تو اس نے کہا سرپرائز ہے آپ کے لیے. اس دن کا مجھے ایک تمنا تھی کہ میری بھی کوئی بچی ہو اور وہ مجھے ایسے سیلیبریٹ کرے سرپرائز. تو الحمدللہ 12 سال کے بعد آج وہ پہلا دن یہ بھی تھا کہ میری بیٹی نے میرے لیے سرپرائز کیک منگایا، پھر ہم وہاں سیلیبریٹ کیا. تو میں بہت خوش ہوں. اور پھر آپ لوگ تو میری فیملی ہیں، میں تو سب بچے ہیں میرے آپ لوگ. تو منیر بھائی میرے بھائیوں کی جگہ، ان سے میں بہت کچھ سیکھتی ہوں. اور تو کیا وشز ہے، بیسٹ وشز منیر صاحب تانیہ کے لیے؟ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے زندگی دے، صحت دے. اللہ آمین. 61 ایئر کی انہوں نے کہا ہے لیکن لگ بھی نہیں. ہاں بالکل بالکل ٹھیک ہے نا. تو بالکل وہی بات ہے، الٹا کر دیں ہم تو پھر 16 کی ہو گئی، 16 سال کی ہو گئی. اللہ کی رحمت ہے ان پہ. ہاں بالکل مبارک. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں مزید برکت ہے. آج خوشی کا موقع تھا. میری تو یہ خواہش تھی کہ ان کے میاں بھی ان کے ساتھ یہاں ہوتے. بالکل جی وہ وہاں. جی سب ناظرین کو بتا دوں کہ الحمدللہ میرے ہسبینڈ سعودی عرب میں ہیں، خیریت ہے، لیکن انشاءاللہ نیکسٹ ایئر وہ آپ لوگوں کے ساتھ ہوں گے، مل کے جو ہے سالگرہ بھی یہ منائیں گے. یہ بتا دیں وہ بہت اچھے نعت خواں بھی ہیں ماشاءاللہ، ادھر بھی آپ ان کو بلائیں. جی بالکل. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں. اور آج کچن سے باہر عائشہ نظر آ رہی ہے. تو جب دو لوگ آ جائیں تو عمران بھائی ہیں، نوید بھائی ہیں، تو پھر عائشہ کا کیا کام. تو انہوں نے سوچا کہ عائشہ باہر کھڑی ہوں گی اور یہ بہت بولتی ہے تو آج باہر ہی ٹھیک ہے کچن تو باہر. ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. لاسٹ ٹائم بھی ہم لوگ دو شیف کرتے رہے ہیں. اچھا. تو بس تو ہم نے کہا وہ پرانا ٹائم جو ہے دہرا دیا جائے، واپس جو ہے وقت لے کے آیا جائے تو اچھا لگتا ہے کبھی کبھی. ویسے بھی جو ہے ہیلپ ہو جاتی ہے، لیکن خواتین کی جو میری بہنیں گھر میں بنا رہی ہیں تو ان کو بھی ہیلپ کی ضرورت ہے. تو ان کو بتائیں کہ جو ہے مرد حضرات اگر جو ہے بھائی لوگ اگر مل کے کام کرائیں گے تو بالکل، اگر وہ مل کر کام کریں گے تو ان کے ساتھ ہیلپ بھی ہو جائے گی اور ٹائم بھی اچھا پاس ہو جائے گا. گپ شپ لگائے اور جناب کچن میں کام بھی کروائے. نہیں تو گپ شپ کم لگاتے ہیں مرد، وہ کہتے ہیں نا خدا سب ڈاڈا کھاتے ہیں. یہ بتائیں کیا بنا رہے ہیں آپ؟ آج ہم بنا رہے ہیں نرگسی کوفتے. ٹھیک ہے. پین کباب بنائیں گے اور ساتھ میں ہم بنائیں گے بلیک شہتوت کا جو ہے وہ ملک شیک بنائیں گے. ٹھیک ہے. بلیک شہتوت جو بہت ٹھنڈے ہوتے ہیں، آج کا ٹیمپریچر بھی بہت زیادہ ہے، گرمی بھی بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے اس کو ہم نے اس مینیو کو ڈیزائن کیا. ٹھیک ہے. تو شمع کوکنگ آئل کا تعاون ہے، بناسپتی کا تعاون ہے، ماریوز کا تعاون ہے اور کوتھم کا بھی بالکل تعاون ہے. اور آپ لوگوں کا تعاون سے تو یہ چیز بالکل یہ کچن آباد ہے. نہیں تو اگر عائشہ کو کہا جاتا کچن میں جاؤ اور کچھ بناؤ تو پھر آپ سوچتے کہ کیا، بلکہ میں بھی سوچتی کیا بناؤں کہ آپ لوگوں کو پسند آئے. تو میں تو وہ کچھ ٹپیکل سے کھانے بناتی ہوں. تو ضروری ہے کہ رمضان کریم میں کچھ نیا ہونا چاہیے اور دل چاہتا ہے جیسے ہی روزہ جو ہے جب ہم لوگ رکھ رہے ہوتے تو سوچ رہے ہوتے آج کیا نئی ڈش بنے گی. تو نئی ڈشیں بن رہی ہیں نرگسی کوفتے. تو نرگسی کوفتے کے لیے کیا کیا چاہیے؟ چکن قیمہ جو ابھی یہی چاپ کیا گیا ہے اور بالکل ویسے ہے جیسے آپ چاپر میں چاپ کرتے ہیں. تو میں تو حیران ہو گئی بھائی، یہ بھی آپ لوگ ایکسپرٹ ہیں جو چاپ بھی کر لیتے ہیں. اچھا تو کیا کیا کیا؟ ہم نے لیا 1 کلو قیمہ. 1 کلو قیمہ لیا. ادرک لہسن اس میں 2 چمچ ڈالے ہیں کھانے کے. ٹھیک ہے. ہری مرچیں ڈالی ہیں 50 گرام. دھنیا ڈالا ہم نے گرین جو ہے فریش وہ ہے 50 گرام. اس میں لال مرچ کٹی فلیکس جو ڈالے ہیں کرش یہ ڈالی ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے. 1 ٹیبل اسپون نمک ڈالا حسب ذائقہ. دھنیا پاؤڈر ڈالا ہے.
हल्दी डाली है, काली मिर्च डाल के हमने इसको मिक्स कर रहे हैं। इसमें बहुत सादा नहीं है कोफ्ते बनाने का तरीका, नहीं तो हम लोग तो कौन कौन से पता नहीं मिसाले डब्बों नहीं बिल्कुल नेचुरल स्पाइसेस डालेंगे हम। इसको एग बॉयल करके आपके सामने रखे हुए हैं, ठीक है, कोटिंग करके इसको ग्रेवी हमारे आपके सामने तैयार है, इसमें डालेंगे पकाएंगे। तो ग्रेवी में क्या क्या था तैयार? टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, गरम मसाला और स्पाइसेस डाले हुए हैं, ठीक है। इसको बॉयल किया। अच्छा कुछ बात नवीद भाई भी कर लें। नवीद भाई क्या किया आपने? चम्मच तो हिला रहे हैं, बताए तो सही क्या क्या बनाया आपने, क्या किया, ग्रेवी कैसे बनाई? ये बदर सॉस बनाते हैं ना। हाँ टमाटर, ठीक है, उसके बाद अनियन प्याज, ठीक है, हरी मिर्ची डाली। बोले मत करें। भावलपुर से भी आए हैं, थोड़ा सा गर्मी की वजह से इसलिए तो वो थोड़ा सा ना और है नहीं, थोड़ा कैमरे का भी हो जाता है, खैर है। अच्छा तो फिर इसमें प्याज है, लहसुन है, टमाटर है और इसको ग्राइंड किया आप लोगों ने, ये सूते पहले किया? ठीक है, इसको हल्का सोते करके फिर हमने इसको जनाब हल्का सा पानी डाल के बॉयल किया। अच्छा। जब प्याज गल जाएंगे तो आप इसको शेक करेंगे। अगर प्याज कच्चा रह गया तो आपका खाना साला मीठा रह जाएगा, इसलिए प्याजों को आपने लाजमी जो है मैश हो फिर आपने इसको शेक करना है। ठीक है, और बॉयल करना है, ये मुझे पता नहीं था कि बॉयल करने से जो है इसको हम ग्रेवी को बॉयल करेंगे, हल्का सा सोते करने के बाद बॉयल करेंगे तो इसका अच्छा सा टेक्सचर आपके सामने ये नजर भी आ रहा होगा। ये इसका आप कोरमा बनाएं, इसकी आप वेजिटेबल बनाएं, इसी की दाल बनाएं, इसकी आप जो भी चीज बनाएंगे ये बहुत अच्छी बनेगी। वाह जी वाह, जबरदस्त, रंग भी अच्छा है और वाकई इसमें जो है वो जिंदा आइटम नजर नहीं आ रहे। जो टमाटर जिंदा होते हैं, प्याज जिंदा होते हैं, तो ऐसी कोई चीज नजर नहीं आ रही। मैं क्या करूं, किचन से बाहर हूं तो मैं यहाँ खड़ के ही बता सकती हूँ, या चम्मच तो हिला नहीं सकती मैं। अच्छा तो अब क्या करने जा रहे हैं आगे? अभी हम जनाब ये इसको कोटिंग करेंगे। नरगिसी कोफ्ते के लिए हमने कीमा जो बनाया है इसमें हम एग कोट करेंगे। ये नरगिसी कोफ्ता बनाने के लिए हम इसको एग लेयर लगाएंगे कीमे की। ठीक है, हल्का सा पानी आप हाथों को लगाते रहेंगे, ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता इसको प्रेस करते रहेंगे, ये कवर होता रहेगा। ठीक है, बिल्कुल स्लोली आपने इसको कवर करना है ताकि अंडा जो है इस कीमे के अंदर जो आपने तैयार किया है बिल्कुल छुप जाना चाहिए इसको, और ये बिल्कुल स्लोली होगा। अच्छा ये टाइमिंग तो फिर कम लेगा भाई, इसको तो ज्यादा पकाने की जरूरत नहीं है। इसको पकाना अपनी कीमा कच्चा है, आपको पकाना वैसे पड़ेगा। चिकन का कीमा ना, चिकन का कर लें, आप बीफ का कर लें या आप मटन का कर लें, सेम यही मेथड होगा, ये सेम यही रेसिपी होगी। ठीक है जी, को फाइन चॉप कीमा हमने किया हुआ है तो इसलिए ये टाइम जो अपना पूरा लेगा। अगर आप इसको कम टाइम देंगी या हाई फ्लेम पर बनाएंगे तो अंदर से स्मेल आएगी, तो इसलिए इसको जो है नॉर्मल हीट पर, मॉडरेट हीट पर हम आहिस्ता स्लोली कुक करेंगे। ठीक है, तो तब जाके ये जो है बिल्कुल अंदर से पक जाएगा। ठीक है, तो अंडा तो पका हुआ है, चिकन जो थोड़ा सा रह गया, हम इसको आहिस्ता जो है बिल्कुल, कुछ लोग बहुत बड़े बॉल्स बना लेते हैं, वो अंदर से कच्चे रहते हैं, तो कोशिश करें पतली से पतली लेयर जो हो। तो नरगिसी के कोफ्ते आते ही नहीं है, और बात सुने, रेडीमेड ले लिया, काम चला लिया। तो आज मैं भी सीख रही हूँ, तमाम मेरी बहनें, तमाम मेरी सहेलियां जो देख रही हैं, तो नरगिसी कोफ्ते जो है देख लें किस तरह बनते हैं। अंडा जो है बिल्कुल उबाल के, और उसके बाद जो कीमा हार्ड बॉयल, बिल्कुल आपने इसको बॉयल करना, हार्ड बॉयल करना, सख्त वाला बॉयल करना, हाफ बॉयल नहीं करना। अगर आप हाफ बॉयल कर देंगे तो फिर वही बात, स्मेल भी आएगी कच्चे अंडे की, चूंकि मीट में भी स्मेल आ सकती है अगर आप उसको अच्छे से कुक नहीं करेंगे। तो इसलिए आपने इसको फुल बॉइल्ड करना है। ठीक है, बॉयल करने के दौरान जब पानी में आपने थोड़ा सा नमक जरूर डालना है, अदरवाइज उसका छिलका नहीं उतरेगा। अच्छा ये भी ट्रिक है? हाँ जी, आप सॉल्ट जरूर ऐड करेंगे जब वो बॉयल हो रहे होंगे। ठीक है, जब भी आप जो है एग बॉयल करें तो थोड़ा सा नमक डाल दें, इस तरह छिलका जो है आसानी से उतर जाएगा, नहीं तो छिलका उतरते ही अंडा भी बिल्कुल साथ साथ उतर जाता है, अंडे की वो जो है स्किन खराब हो जाएगी, तो वो आपका जो बॉल्स है। अच्छा तानिया आब्दी की आज बर्थडे है, तो पूछेंगे क्या स्पेशल सोचा है, घर में कुछ स्पेशल डिश बना रही है, क्या कर रही है तानिया? नहीं मैं खुद तो कुछ अब कुक नहीं कर सकती क्योंकि रोजे के बाद जाऊंगी तो हिम्मत नहीं होती। तो बेटी ने फरमाइश की है तो पिज्जा लेते आइएगा मेरे लिए। वैसे मुझे कुकिंग का बहुत शौक है और मैं बहुत अच्छी कुकिंग करती हूँ, मैंने मुख्तलिफ क्लासेस की हुई हैं। अच्छा वाह, बहुत अच्छी कुकिंग करती हूँ मैं। वाह जी वाह, देख लें भाई, हर फन जो है, हर बहुत अच्छी महारत रखा। स्टिचिंग भी करती हूँ बहुत अच्छी, कटिंग, स्टिचिंग, ड्राइविंग भी करती हूँ, मैं तो सब काम करती हूँ अपने घर। वाह जी वाह, और कपड़ों की सिलेक्शन तो आप देख रहे हैं, रोज जो है मुल्तानी एम्ब्रॉयडरी जो नजर आ रही है, मैं तो मुझे बहुत अच्छी मुल्तान की जो है मुकेश आपको नजर आ रही होगी, तानिया आपने जो ड्रेस पहना हुआ था वो मुल्तानी कढ़ाई का था। तो जो है ये चीज बहुत अच्छी है कि अपने कल्चर से जुड़ी रहती हैं तानिया और अपने कल्चर के हिसाब से ड्रेसिंग करते हैं। जी एग जो है बिल्कुल कवर हो चुका है, इसकी बिल्कुल पतली सी लेयर जो है वो हमने इसमें की हुई है। वाह जी वाह, बॉल तैयार हो गया, बॉल्स तैयार है। वाह जी, ठीक है जी।
اسی طرح ہم سب جو ہے ایگز کو کر دیں گے. دل تو میرا بڑا چاہ رہا ہے لیکن نہیں رہنے دے, پھر اگے پروگرام نو بھی لے کے چلنا ہے ہم لوگوں نے, تو پھر جو ہے ہاتھ دھونے پڑ جائیں گے. تو دل میرا بھی بڑا چاہ رہا ہے یہ جو ہے بال بنانا اور سیکھوں. اچھا اس کے علاوہ کیا کیا بن رہا ہے؟ اس کے علاوہ ہم پین جو ہے کباب بنائیں گے. پین کباب, یہ بتائیں یہ پین کباب ہی کیوں نام رکھا ہے؟ پین میں بننے ہیں اس لیے ہے پین. ایکچولی رمضان ہے, ماہ رمضان کی وجہ سے ٹمپریچر بھی زیادہ, لوگ جو ہے روزہ دار ہے, ان کا روزہ جو ہے کافی ٹائم 14-15 گھنٹے کا یہ روزہ ہے, تو بہت ٹف ہے, تو وہ کوئلوں پر باربیکیو کرنا کافی ٹف ہو جائے گا. گرمیوں میں نہیں کیا جا سکتا, تو اسی لیے ظاہری بات ہے. اور کباب کھانے کا دل بھی ہر بندے کرے گا افطاری میں. جی اس کو ہم ہلکا سا بیک کر لیں گے. بنائے ہیں نرگسی کوفتے, اس کو آپ پہلے فرائی کرتے ہیں پھر سالن میں اس کو فرائی نہیں کریں گے. کچھ لوگ فرائی کرتے ہیں, اس سے اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ ڈیزالو ہو جاتا ہے, وہ ختم ہو جاتا ہے, بالکل وہ زائل ہو جاتا ہے. اس کو اس گریوی میں پکائیں گے تاکہ اس چکن کا جو ٹیسٹ ہے اس گریوی میں بھی آئے گا. تو یہ جو ہے یہ بہت جو ہے گریوی میں پکانا ہے, یعنی کہ فرائی نہیں کرنا. بہت سارے لوگ فرائی کرتے ہیں, ہم لوگ جو گھروں میں بنا رہے ہیں تو ہم بھی فرائی کر رہے ہوتے ہیں. وہ اوپر سے نا ہارڈ ہو جاتی ہے, جل جاتی ہے, براؤن ہو جاتی ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ جو کوفتے کا ٹیسٹ ہے وہ مر جاتا ہے. گریوی کا ٹیسٹ الگ آ رہا ہوتا ہے, کوفتے کا الگ آ رہا ہے. آپ کچے گوشت کے پکائیں گے تو اس کا جو اپنا جو لذت ہوگی وہ ساری اسی کے اندر گریوی کے اندر ہی شامل ہو جائے گی. بالکل ٹھیک ہے, زبردست زبردست. اور اگلا سٹیپ ہے جی, پوچھ رہے تھے ہم کباب بن رہے ہیں, وہ تو کون سے کباب تھے؟ کباب پین کباب لیں گے. ٹھیک ہے جی, آپ کباب والی سیخ پر اس کو ہلکا سا لگائیں گے. لگانے کے بعد آپ اچھا جب وہ اسٹارٹ کریں گے تو ہمیں بتائیں گے. ابھی تو آپ نرگسی کوفتے بنائیں, اور جی جو مائک ہے جو بالکل ہمارے حوالے کیجیے, اور ہم جا رہے ہیں اپنے بچوں کے پاس. اور بالکل آپ کو بتا دوں کہ یہ جو مقابلہ نعت ہے ہیرو ڈٹرجنٹ پاؤڈر کی طرف سے جاری و ساری ہے, اور اگلے کنٹسٹنٹ جو حصہ لے رہے ہیں واصف علی ہیں. واصف علی کیا سوچا ہے ابھی تک آپ؟ 2 کنٹسٹنٹ جو ہمارے ہیں ان کے پارٹیسپینٹ کے دیکھ چکے ہیں, مطلب رزلٹ تو ابھی نہیں آیا لیکن ان کی سلیکشن دیکھ چکے ہیں, تو آپ نے کیا سلیکٹ کیا ہے؟ جی میں نے زبیب شاہ صاحب ایک نعت پڑھتے تھے, میں کہ بے وقوع تو بھی مایا ہوں, تیری محفل میں چلایا ہوں, تو میں نے مقابلے کے حساب سے وہ نعت. اچھا تو تیاری ہے, یہ بتائیں کس سے سیکھتے ہیں, سیکھا آپ نے یہ بتایا؟ جی ابھی تک استاد تو کوئی نہیں, لیکن میں استاد خالد صاحب کو کاپی کرتا ہوں, یعنی کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا بات یہ کہ استاد ہونا بہت ضروری ہے, چلو کاپی کر لیتے ہیں, لیکن بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جن کو سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. ہاشمی صاحب تو یہ ضروری ہے کہ استاد جو ہے کسی کو بنائے جو ماشاءاللہ بہت اچھا. اب استاد کس کو بنائے یہ بڑی بات ہے, کس کو سلیکٹ کیا جائے؟ اب اچھا جس کو دل چاہے. سچی بات, ہاں کچھ چیزیں عطائی ہوتی ہیں نا, اللہ کی طرف سے عطا ہو جاتی ہیں, بالکل ان کو پھر استاد کی ضرورت نہیں پڑتی, وہ خود ہی استاد بن جاتے ہیں. بالکل بالکل سنائیے. بالکل بالکل سنیں گے کیونکہ ہمیں جانا ہے وقفے پر. وقفے کے بعد واپس جب آئیں گے تو پھر ہم آپ سے کلام بھی سنیں گے. ابھی ہم بالکل میں بتا دوں کہ ناظرین کو یہ جو ہے جو کمپٹیشن ہے نعت کا جو مقابلہ ہو رہا ہے اس کا پہلا راؤنڈ ہے, اور پہلے راؤنڈ میں آپ کے سامنے ہے ڈیلی جو ہے 3 پارٹیسپینٹ آتے ہیں, ڈفرینٹ شہروں سے آتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے ہیرو ڈٹرجنٹ کا بالکل تعاون بھی ہے, ہیرو ڈٹرجنٹ پاؤڈر کا تعاون سے جو ہے مقابلہ ہو رہا ہے یہ نعت کا. تو اس میں حصہ لیتے ہیں, پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے ایک بندہ یا ایک بندی نے ایلیمنیٹ ہونا ہوتا ہے, یعنی کہ رخصت ہونا ہوتا ہے. باقی 2 جو ہیں کنٹیسٹنٹ اگلے راؤنڈ میں جائیں گے جہاں مقابلہ بہت ٹف ہونے والا ہے ہوگا, اور یقیناً وہ بھی آپ ہمارے ساتھ دیکھیں گے. اس ٹائم تو ہم جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر. ناظرین کہیں مت جائیے کہ ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان مہربان. ٹھیک ہے جی, فائنل رزلٹ بالکل آپ بتائیں گے, اور جب تک جو ہے ہیرو ڈٹرجنٹ پاؤڈر کی طرف سے جو گفٹ ہیمپر ہیں وہ ہم اپنے آج کے جو کنٹیسٹنٹ ہیں ان کو دیں گے, اور اس کے ساتھ ہی ان کا شکریہ بھی ادا کریں گے. اور جی ہمارے ساتھ تھی اقرا, یہ آپ کے لیے ہیرو ڈٹرجنٹ پاؤڈر کی طرف سے گفٹ ہیمپر ہے, اور یہ جی واصف علی یہ آپ کے لیے ہے, اور یہ حافظ علی حیدر ہیرو ڈٹرجنٹ پاؤڈر کی طرف سے گفٹ ہیمپر آپ کے ساتھ جائیں گے. جی تو فیصلہ ہو گیا, ججز نے فیصلہ کر لیا کون آج ایلیمنیٹ ہو رہا ہے. آج یہ پہلے بتائیں. منیر بھائی نے سمندر کو کوزے میں بند کر دیا, ایک لفظ کہہ کے کہ آپ عطائی ہیں, اللہ کی عطا ہے آپ کے اوپر. بالکل, آپ نے کسی استاد سے نہیں سیکھا, صرف کسی کو کاپی کیا یا دل سے ان کو پڑھا. اچھا تو آج سب سے کم نمبر کس نے جس کی انہوں نے کاپی کی ہے نا, ان کے استاد کا نام ہے سید مظروق کونین صاحب. دنیا کا بہت بڑا نام ہے نعت کے حوالے سے, یعنی وہ یونیورسٹی ہیں. یہ مجھ پہ یہ اللہ کا کرم ہے کہ
وہ میری پذیرائی کرتے تھے, وہ مجھے پسند کرتے تھے. اس سے بڑا آزاد اللہ کی طرف سے اور کیا. بے شک. تو میری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی ان کے نقشے قدم پہ چلائے, اور انہیں بھی اللہ تعالیٰ اور عزت دے. ان کے والد صاحب بھی بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ, لیکن چھپے رہتے ہیں, لیکن وہ بھی بڑی اچھی نعت پڑھتے ہیں. یہ ساری تربیت ان کی ہے. بالکل, گھر سے تربیت ملی ہے اور گھر میں استاد امجد صاحب ان کا نام ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھے. تو اقرا بیٹے بابا کے لیے کیا کہا جائے, ہم تو دعا دے سکتے ہیں اللہ کریم آپ کو حضور کے ثنا خانوں میں شمار رکھے. محنت کریں میرا بیٹا, پھر آئیں. تو آپ کی 3rd پوزیشن ہے, 30 نمبر ہے آپ کے. ٹھیک ہے. تو حافظ علی حیدر صاحب, بہرحال آپ بچے ہیں, 2nd پوزیشن آپ کی ہے, لیکن جب آپ آئندہ آئیں اس مقابلے میں تو اگلا راؤنڈ جو ہے نا بہت ٹف قسم کا ہوگا. بالکل. یہاں تو چلو ایک چانس تھا 2nd آنے کا, وہ تو آپ آ گئے, لیکن آئندہ آئیں گے تیاری کر کے ہیں مکمل, پہلے ہیں تاکہ آپ کو کوئی پرابلم نہ ہو پڑھنے میں. آپ کی آواز اچھی ہے, مزید اضافے سے آپ پڑھیں گے تو اللہ میاں کامیابی دے گا. ٹھیک ہے. 38 نمبر آپ کے ہیں. واجب 38 نمبر ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے عطا کیا ہوا ہے, تو وہ 65 نمبر ہیں ان کے. پہلی پوزیشن آپ. زبردست زبردست, تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. اور ہم بات کریں گے, اقرا سے بات بھی کریں گے. اقرا کیا ایکسپیکٹیشن لے کر آئی تھی, کیا سوچا تھا, کیا سیکھا؟ سوچا تھا کہ انشاءاللہ فرسٹ پوزیشن آئے گی میری, تو باقی اللہ کو جو منظور ہے. بالکل. اچھا, نعت کا جیسے کہ ہمت نہیں ہارنا ہے. بالکل بالکل بالکل, مزید اس میں ہمت نہ ہارے. اور جو ہے آواز بھی اچھی ہے آپ کی, بات ہے سلیکشن جو ہے یہ بہت ضروری ہے. کلام کی جو سلیکشن ہے اس پہ توجہ دینا بہت ضروری ہے, تیاری کر کے آنا بہت ضروری ہے, جیسے کہ ہمارے ججز نے کہا. اور واصف سے بات کریں گے, کیسے لگ رہا ہے, سب سے ہائیسٹ نمبر لیے ہیں اور ماشاءاللہ تعریف بھی ہو گئی, آواز بھی اچھی ہے آپ کی, تو کیا لگ رہا ہے؟ اچھا لگ رہا ہے. تھوڑا نروس تھا کیونکہ پہلی دفعہ بڑے پلیٹ فارم پہ آیا تو. بھائی کوئی نروس نہیں تھا, ٹھیک پڑا. ایسا کچھ ایسا نظر نہیں آیا, لیکن آپ صحیح خیال میں آیا, جو پوچھ رہے ہیں اس کا جواب دیں. جی جی, بہت اچھا لگ رہا ہے. میں نے سوچا نہیں تھا کہ میری 1st پوزیشن آئی تھی, میں نے کہا صرف حاضری کے لیے جائیں گے بس. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, نیت تھی نا آپ کی حاضری, نیت حاضری سرکار کی بارگاہ میں قبول کی. ہم کچھ نہیں ہیں, ہم کوئی فیصلہ کرنے والے نہیں ہیں, جو کچھ بھی ادھر صحیح ہے. بالکل, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت خوب. اور جی بالکل, ہمارے جو ہے ججز منیر ہاشمی صاحب, بلکہ آپ سے ریکویسٹ کروں گی تھوڑا سا آپ سے سن لیتے تو تھوڑا جو ہے ٹائم اگر ہو تو بتا دیں, کیونکہ پھر جو ہے شکوہ ہوتا ہے آپ کو کہ ٹائم نہیں ہے. اگر ٹائم ہے تو بتا دیں. تو اچھا 1 منٹ ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ بالکل ٹائم نہیں. کس بات پہ کٹنگ ہوئی ہے, کس بات پہ ہم نے کیا کہا ہے, تو وہ اس سے آپ کو سب سے بہتر گائیڈنس مل جائے گی. جب آپ پچھلے پروگرام دیکھیں گے تو پھر آپ, کیونکہ یہ باتیں ہم نے وہاں بھی کی ہیں, تو جب آپ وہاں سے دیکھیں گے منیر صاحب نے کیا بتایا, کس طرح پڑھا ہے, کیا کیا ہے, کس چیز میں نمبروں کی کٹنگ ہوئی ہے, تو وہ وہاں سے آپ کو بہت اچھی گائیڈنس مل جس بچے نے سیکھنا ہو وہ ہمیں جناح روڈ چوک ہمارا مطلب ہے مرکزی نعت اکیڈمی. ٹھیک ہے, تو وہاں آ جائیں. ٹھیک ہے, شام 6 سے 8 بجے تک ہوتا ہے دلی. ٹھیک ہے, تو سیکھنا بہت ضروری ہے. آپ کہہ رہے تھے واصف ولی نے بغیر سیکھے جو ہے ماشاءاللہ بہت پیارا ہے. سیکھ جائیں تو اگر سیکھ جائیں گے تو اس سے بھی مزید نکھار آ جائے گا. کام تو پھر ماشاءاللہ اوپر ہو جانا ہے. اور ماشاءاللہ تو بات یہ ہے کہ سیکھنا سکھانا ضروری ہے, اور یہ چیز ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہے. غلطیوں پہ آپ نے بیٹھ نہیں جانا, رک نہیں جانا, آگے بڑھنا ہے, غلطیوں سے سیکھنا ہے کہ کیسے بہتر سے بہتر کیا جا سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ منیر ہاشمی صاحب تھے, آپ کا بہت بہت شکریہ. تانیہ آپ بھی, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ جو ہے ڈیلی آتے ہیں, ٹائم نکال کر آتے ہیں پروگرام میں, تو بہت بہت شکریہ. اور آپ بچوں کا بھی بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی جی تھینک یو. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ایک چھوٹے سے وقفے پر, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان مہربان. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں ایک مرتبہ پھر. اور ہمارے ساتھ حسب معمول ہمارے علماء کرام آ چکے ہیں, جن سے ہم مدد لیتے ہیں, جن سے ہم بہت کچھ
सीखते हैं ज़िंदगी के हवाले से, ज़िंदगी के मसाइल के हवाले से। और जैसे कि कल हमने निकाह के हवाले से बात की थी, उसके साथ जो है तलाक जो है बिल्कुल जो है उसका अपोजिट भी है, उलट भी है, लेकिन ये चीज़ जो है हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा नज़र आती है। तो इस पर हम बात करेंगे, तलाक के मसाइल पे आज हम बात करेंगे। और हमारे साथ बिल्कुल बात करने के लिए प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल कद्दूस सुहेब साहब हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। और हमारे साथ लामा मुजाहिद अब्बास गर्दीदी साहब हैं, इनको भी खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत, ठीक ठाक हैं। बिल्कुल खैर आफियत से रोज़ा है अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह रमज़ान शरीफ आगे बढ़ रहा है माशाअल्लाह। अच्छा, तेजी से बढ़ रहा है। आज मैं ये तो स्टार्ट में ले रही थी, या पहला दिन शुरू हुआ जब हमें ट्रांसमिशन स्टार्ट की, तो आज जो है 7वां रोजा और इसी तरह जो एंड हो जाना है। और माशाअल्लाह ये साथ जो है अच्छा है और अच्छा है, बहुत कुछ सीखने को हमें मिल रहा है। और लाजिम बात है, मुबारक आया आज माह जी का, बिल्कुल। और एक ऐसा होगा कि आखिरी जुम्मतुल विदा आएगा, बिल्कुल, यानी देखे ना पहला जुम्मा, और फिर महसूस होगा कि और जिंदगी किस तेजी से गुजर रही है, ये देखे दिन कितने तेजी से गुजर रहे हैं और हम लोग तेजी से गुजरता है ना, ये तो हमें महसूस नहीं हो रहा ना, वक्त तो अपनी तेजी से गुजर रहा है। बिल्कुल, आप देखें ना, जो लोग इस दुनिया से चले गए हैं, हमें लगता है कि वो कल की बात है, उन्हें गए किसी को सालों साल हो गए, किसी को सदियां हो गई। बिल्कुल, तो इंसान को बस ये याद होना चाहिए कि हमने भी इस दुनिया से चले जाना है, गुजर जाना है, यहाँ रहना नहीं है। बेशक बेशक बेशक। अच्छा, आज का जैसे कि मौजू है तलाक और इसके जो मसाइल, इस पर बात करते हैं। बहुत सारे सवालात हैं, बहुत सारे कन्फ्यूजन हैं जो लोग जानना चाहते हैं। तो आजकल जो है तलाक में इजाफे की वजूहात क्या है? पहले तो ये जाने कि क्यों हमारे माशरे में ये जो नासूर है ये फैलता जा रहा है, जबकि नापसंद किया गया है इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल हमने बात की थी निकाह के मसाइल के ऊपर ना, तो निकाह का दूसरा हिस्सा जो है वो तलाक है, क्योंकि आली निज़ाम के अंदर पहले निकाह है फिर तलाक है। इस्लाम ने भी यही तरतीब रखी है इसकी। तो निकाह के मसाइल को किसी हद तक हमने कल बात की थी, समझा था। जो तलाक है ये निकाह को ख़त्म करने का एक तरीका है जो इस्लाम ने बताया है। अब कुरान मजीद की एक आयत है बड़ी वाज़ेह सी, कुरान मजीद को पढ़ना बड़ा आसान है और इस आयत के अंदर भी बड़ा वाज़ेह मफ़हूम है, यानी किसी किस्म की कोई बहुत ज़्यादा इल्मियत ना भी हो ना, तो सादा से तर्जमे से बंदा उस आयत को समझ सकता है। वो है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अत-तलाक़ मर्रतान फ़इम्साकुम बिल मारूफ़ औ तस्रीहुम बिइहसान। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि तलाक तो 2 ही मर्तबा है, उसके बाद या उसको अच्छे तरीके से रखो, यानी मारूफ तरीके के मुताबिक मियाँ बीवी बन के रहो, या फिर एहसान के साथ, हुस्न सलूक के साथ, एहसान के साथ उसे रुखसत कर दो। सही। तीसरी बात कोई नहीं है इसमें। तो पहली बात तो ये समझ आ गई कि तलाक जिंदगी में 2 ही बार हो सकती है। ठीक है, आप जो है जिंदगी में तलाक 2 बार दे सकते हैं, तो तीसरी बार तो वो फिर जब आप दोबारा रुजू नहीं करेंगे, सोच समझ के नहीं करेंगे, तो फिर तीसरी खुद ब खुद जो है तलाक वाक़या हो जाएगी। ठीक है। और इस दौरान जब आपने एक तलाक दी है, आप रुजू कर सकते हैं, मिल सकते हैं, आपस में मिलकर जिंदगी बसर कर सकते हैं। ठीक है। दूसरी बार भी आपने तलाक दे दी तो फिर भी आप मिल सकते हैं, रुजू कर सकते हैं और दोबारा से जिंदगी इकट्ठे गुजार सकते हैं। ठीक है। उसके बाद फिर कभी जिंदगी में आपका इख्तलाफ हुआ, फिर कोई तीसरी तलाक होगी तो फिर जुदाई हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, एक बात है जो कंफ्यूजन है, अक्सर जो हम ड्रामों में देखते हैं 3 तलाकें दी जा रही, मैंने तुम्हें तलाक दी, मैंने तुम्हें तलाक दी, तो ये 3 अल्फाज एक ही मरतबा अदा करने जरूरी हैं? ये जैसे आप कह रहे हैं कि एक मरतबा दिया तो काउंट हो गया, दूसरी मरतबा कभी जिंदगी में दिया तो काउंट हो गया, तो पिछला भी साथ चलता आएगा, क्या होगा? देखिए, तलाक के जो सुन्नत है, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, मैंने आयत आपके सामने पढ़ी है, बिल्कुल बकरा आयत है। इसी तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को आप पढ़ें, आपकी सुन्नत को देखें, आपके ज़माने में जिन लोगों ने तलाक दी उन्होंने कैसे दी। उनका तरीका यही था कि वो 2 बार तलाक देते थे। पहली बार तलाक देते थे, फिर वो 1 माह या उसकी जो अरसा है पाकी का वो गुजारते थे, उसके बाद दूसरी तलाक देते थे। फिर अगर वो रुजू ना करें, फिर ना मिल बैठें, फिर आपस में इकट्ठे ना हो सके और फैसला कर लें कि हमने जुदा हो जाना है, तो फिर तीसरी तलाक खुद ब खुद वाक़या हो जाती है जब आपने ताल्लुक नहीं जोड़ा और नहीं मिले। ठीक। अब यहां पर 3-3 कहना ये कोई जरूरी नहीं है।
ٹھیک ہے، اور 3 طلاقیں ایک وقت میں دینا یہ طلاق بدعت ہے. ٹھیک ہے. اور 3 طلاق دے کے یہ کہنا یہ 4 دفعہ یہ 5 کہنا کہ ایک دفعہ واقع ہو گئی، یہ بالکل غلط ہے. یہ قرآن اور سنت کے خلاف ہے. یہ بات کہ ائمہ نے یہ کیا کہ اگر آپ نے ایک وقت میں 3 دفعہ کہہ دیا تو 3 طلاقیں ہی واقع ہو گئی. انہوں نے بھی پتہ نہیں کسی حکمت کے پیش نظر کہا ہوگا، یا بعد والوں نے اس بات کو اس لیے کہ عورتوں کے ساتھ زیادہ یہ معاملہ نہ ہو، انہوں نے سختی کرنے کے لیے کہا ہوگا مردوں پر کہ مرد جو ہے وہ زیادہ طلاق نہ دیں. لیکن آج یہ الٹ ہو گیا. آج تو یہ عورت کے خلاف چلا گیا نا کہ اگر ایک بات پہ ناراضگی ہوئی ہے، چھوٹی سی بات پہ طلاق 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 کہنا شروع کر دیا، 3 دفعہ 4 دفعہ 5 دفعہ. بالکل. تو طلاق تو وہ جو ہے ایک بار واقع ہوگی، ایک وقت میں، ایک نشست میں. یہاں جو بیٹھ کر میں بات کروں گا وہ ایک بار ہی ہوگی نا. ٹھیک ہے، چاہے الفاظ کتنی چاہے آپ اسے بار بار دہرائیں ہیں، ایک ہی بات کو ایک ہی وقت میں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں نا کہ بھئی اس بات کو کرو، آپ کرو اور کرو، تو مطلب کرنا ہی ہے نا. ٹھیک. بھئی آپ جو ہے نا مجھ سے دور ہو جائیں، مجھ سے دور ہو جائیں، مجھ سے دور ہو جائیں، تو آپ مجھ سے ایک ہی بار دور ہو گئے نا. بالکل ٹھیک ہے نا. آپ میرے کمرے میں تشریف نہ لائیں، بس گیٹ آؤٹ، جیسے ہم انگلش میں کہہ دیتے ہیں غصے میں آگے کہ گیٹ آؤٹ مائی آفس مائی روم. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ باہر چلے جاؤ. تو یہ تو نہیں ہوتا بار بار جاؤ اور آؤ اور جاؤ اور کہو. اگر ایک بندہ 10 دفعہ یہ بات کہے تو وہ ایک بار ہی واقع ہوگی. طلاق ایک بار ہی واقع ہوتی ہے، اور وہ بھی اس وقت. اس کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بھی طہر میں طلاق دی جائے، پاکی کی حالت میں طلاق دی جائے. اچھا، اس پہ بھی بات کرتے ہیں. افضل ہمارے ساتھ لائن پہ، ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں. جی افضل، السلام علیکم. افضل ٹی وی کا والیوم بند کر لیں، پھر ہم سے بات کریں. جی افضل. وعلیکم السلام. کیا پوچھنا چاہیں گے میرا بھائی؟ جی افضل. نہیں میرا نہیں ہے یہ. ہلو. جی بات کریں. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. اور برائے کرم جو بھی ہمارے کالرز ہیں کال کرتے ہیں لائیو شو میں، کچھ بھی علماء کرام سے پوچھنا چاہتے ہیں تو پیچھے جو ہے ٹی وی کا والیوم بند کیا کریں. اپنی آواز اگر آپ نے سننی ہے تو آپ فون پہ سن لیا کریں اور بات ہوگی. اچھا جی، اسی حوالے سے علامہ مجاہد صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے، آپ بھی کچھ روشنی ڈالیں اس پر، آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، کل ہم نے نکاح پر گفتگو کی اور آج ہمارا موضوع طلاق ہے. طلاق بھی ایک ایسا حکم شریعت ہے کہ اگرچہ کہ یہ جائز امر ہے، لیکن شریعت نے بلا وجہ اس عمل کو کرنے کے حوالے سے ناگواری کا اظہار کیا ہے کہ بلا وجہ یہ عمل کیا جائے. ہاں کچھ اسباب ہوں، کچھ وجوہات ایسی ہوں کہ دونوں جو میاں بیوی ہیں وہ اکٹھے نہیں چل سکتے. باوجود بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، دونوں کا اکٹھے چلنا مزاج کے حوالے سے ناممکن ہو، کچھ اور مسائل داخلی خارجی ہو سکتے ہیں، معاشی مسائل ہو سکتے ہیں. لیکن بہرحال ترغیب اس حوالے سے دی جانی چاہیے، اور بالخصوص دونوں خاندانوں کو، ان کے بزرگوں کو یہ چاہیے کہ جس حد تک ممکن ہو سکے اس طلاق کو واقع نہ ہونے دیا جائے. گھر کو اس کی سلامتی کی جانب گامزن رکھنا چاہیے. لیکن بہرحال جب چلنا ناممکن ہو تو اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ پھر جبر نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین. دین میں جبر نہیں ہے. جب دونوں چل نہیں پا رہے کوشش کے باوجود کسی بھی حوالے سے، مزاج کے حوالے سے، معاملات کے حوالے سے، داخلی مسائل ہیں، خارجی مسائل ہیں، یا معاشی مسائل ہیں، یا کوئی اور وجہ ہے، تو اگر وہ اکٹھے نہیں چل پا رہے تو اسلام پھر دونوں کو جدا ہونے کی اجازت دیتا ہے، اور اس جدا ہونے کے عمل کو ہی طلاق کہا جاتا ہے. جی. تو قرآن مجید کے اندر متعدد مقامات پر، جیسا کہ جناب پروفیسر صاحب نے بھی ایک آیت قرآن کی تلاوت فرمائی، طلاق کا ذکر ہوا ہے، اور اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر اس طلاق کے موضوع کو اس حد تک اہمیت دی ہے کہ پورے ایک سورہ کا نام سورہ طلاق رکھ دیا ٹھیک ہے. علامہ صاحب ہمارے ساتھ ایک لائن پہ کالر بھی ہیں، ان کو شامل کر لیتے ہیں، پھر بات کو آگے بڑھاتے ہیں. جی زکریہ ہمارے ساتھ ملتان سے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا بھائی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. بس آپ کے پروگرام کی تعریف کرنی تھی. بہت اچھا پروگرام ہے ماشاءاللہ آپ کا. اور یہ جو عالم صاحب بیٹھے ہیں ابھی جو طلاق کا انہوں نے بتایا ہے ماشاءاللہ بہت ہی اچھا جو ہے نا انہوں نے آنسر دیا ہے. کیونکہ بہت سارے ایسے عالم ہیں جو کہ صحیح آنسر نہیں دیتے. جی جی. تو انہوں نے کافی اچھا آنسر دیا ہے اس کا نا. شکریہ آپ کا. کچھ آپ نے زکریہ پوچھنا ہے؟ جی بس میں نے یہی آپ کے پروگرام کی تعریف کرنی تھی. بہت نہیں میں نے آپ کے تھینک یو جی، تھینک یو، آپ کا بہت بہت شکریہ. جی علامہ صاحب اپنی اچھی بات ہے کہ لوگ توجہ سے پروگرام دیکھتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس قسم کے جو پروگرامز ہیں اگر توجہ سے دیکھے جائیں تو اس میں سب کا فائدہ ہے، بالخصوص ایسے معاملات جن کی وجہ سے
ہمارے گھروں میں اور خاندانوں میں مسائل ہوتے ہیں، اور طلاق کے حوالے سے کچھ شرائط بھی ہیں۔ بعض اوقات جب ہمیں غصہ آ جاتا ہے اور طلاق کا ورد کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور بھائی طلاق ہے اور طلاق ہے اور طلاق ہے، تو اس طرح سے ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیے، ہمیں کچھ معاملات پر کچھ غور و فکر بھی کرنا چاہیے کہ آیا جب ہم جدا ہو جائیں گے، ایک پچھلے دنوں ایک معاملہ میرے سامنے آیا، ایک میاں بیوی کے 4 بچے تھے اور ان کا کوئی ایسا خاص جھگڑا نہیں تھا، ایک چھوٹا سا ایک معاملہ تھا جو میں ڈسکس نہیں کر سکتا، تو وہ کہہ رہے تھے جی ہم طلاق ہماری ہو جائے، اور ہم طلاق، کیونکہ فقہ جعفریہ میں بغیر صیغے کے طلاق نہیں ہوتی، یعنی طلاق کہہ دینے سے یا طلاق لکھ دینے سے طلاق نہیں ہوتی جب تک کہ ویسا صیغہ نہ جاری کیا جائے جیسا کہ نکاح کے اندر ایک نکاح کا صیغہ ہے اور ایک طلاق کا صیغہ ہے۔ تو وہ کہنے لگے کہ آپ طلاق کا صیغہ پڑھ دیجئے، تو میں نے پھر ان کو سمجھایا، دیکھیے بعض اوقات جب انسان پریشان ہوتا ہے، غصے میں ہوتا ہے، غصے میں تو انسان کوئی عمل نہیں کرنا چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان غصے میں ہوتا ہے تو اس کی عقل کام نہیں کر رہی ہوتی، عقل معوف ہوتی ہے، تو اس لیے کہا گیا جب انسان کو غصہ آئے وہ بیٹھ جائے، غصہ آئے وہ وضو کرے، غصہ آئے تو قرآن مجید کی تلاوت کرے، کیوں؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ انسان اپنی جو توجہ ہے اس کو ڈائیورٹ کرے۔ ٹھیک ہے، اس سے مزید بات کرتے ہیں۔ افضل ہمارے ساتھ ملتان سے، ان کو شامل کرتے ہیں۔ جی افضل، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میرا بھائی کیا کہیں گے؟ ہاں جی، ایسے ہے کہ ایک گھر میں 2 فیملیز کے درمیان میں کچھ تنازعات پہلے سے بھی موجود تھے۔ ٹھیک ہے۔ وہ بٹے میں شادی بھی تھی۔ جی جی، تو وہ بچی جب اپنے گھر گئی ہے تو اس کو انہوں نے والدین نے کچھ دیر کے لیے روکا ہے، یا وہ 1 مہینے کے لیے لے کے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ لیکن انہوں نے جناب بچے نے کہا نہیں جی ابھی واپس بھیجیں اسے، مگر نہ میں طلاق دیتا ہوں۔ اس نے 1 طلاق لکھ کر بھیج بھی دی۔ ٹھیک ہے۔ اب اس پر چونکہ تنازعہ تھا دونوں خاندانوں میں، تو انہوں نے وہ لڑکی کو پھر لڑکے نے بعد میں رجوع کرنے کی کوشش کی، لیکن لڑکی کو انہوں نے ملنے نہیں دیا، یا لڑکے نے رجوع کرنے میں کوئی کوتاہیاں کی ہیں۔ اب وہ کتنا عرصہ اگر وہ لڑکی بیٹھی رہے گی تو کیا وہ 1 سے 2 یا 3 طلاقیں ہو جائیں گی؟ پیریڈ اگر 3 سال بھر گزر گیا ہے اور طلاق ابھی اس نے 1 دی تھی لیکن دوبارہ رجوع نہیں ہوا 1 ایز کے دوران۔ ٹھیک ہے، تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ۔ جی پروفیسر صاحب کیا کہیں گے اس پہ؟ افضل صاحب جو بات پوچھ رہے ہیں، طلاق ایک ہی واقع ہوئی ہے بھائی، ٹھیک ہے، اس نے ایک ہی طلاق دی اور ایک ہی واقع ہوئی ہے، دوسری خود بخود نہیں ہو جاتی مجھے، یہ کوئی آٹومیٹک جو بٹن نہیں ہے، جو مشین نہیں جو خود چل پڑے گی، ٹھیک ہے، ایک دفعہ بٹن دبا دیں تو پھر یہ چلتی رہے گی، نہیں، طلاق ایک ہی واقع ہوئی ہے، وہ زندگی میں بلکہ 1 2 سال 3 سال بعد جب بھی رجوع کرے گا رجوع کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کوشش کریں ان خاندانوں کو آپس میں ملوائیں، بٹھائیں، ہمارے پاس لائیں، ان کو سمجھائیں گے۔ ایسے معاملات ہم اکثر روز کرتے ہیں، یونیورسٹی میں لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، گھر پہ آتے ہیں، ایسے لوگ آتے رہتے ہیں جنہوں نے غلطی سے بھی کہا ہوتا ہے، جان بوجھ کے بھی شاید کہا ہوگا، لیکن پھر رجوع کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے راستہ رکھا ہوا ہے، ایک ہی طلاق واقع ہوئی ہے، دوسری نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے، علامہ مجاہد صاحب آپ بات کر رہے تھے غصے میں طلاق تو غصے میں ہی دی جاتی ہے، میرا خیال ہے پیار میں تو کوئی طلاق دیتا ہی نہیں ہوگا، کیا کہیں گے؟ جی وہ جب ان کو سمجھایا اور معاملات کو حل کروانے کی طرف ہم نے جو چیزیں تھیں جو ان کے مسائل تھے، اصل چیز کیا ہوتی ہے کہ جو کنفیوژن پیدا ہو جاتی ہے یا غلط فہمی، اس کو دور کرنے کے لیے ہمارا پہلا سٹیپ بھی طلاق ہوتا ہے۔ بالکل، ہمیں یہ سٹیپ نہیں لینا چاہیے، کسی بڑے سے بات کریں، دونوں خاندانوں کے بڑوں سے بات کریں، کوئی اور آپ کے علاقے کا محلے کا بڑا ہے، عالم دین ہے، کوئی آپ کا استاد ہے، اس سے بات کی جا سکتی ہے۔ جہاں تک سوال ہے کہ غصے میں طلاق، میں نے وہ عرض کیا نا کہ فقہ جعفریہ میں جو ہے وہ طلاق کے لیے صیغہ پڑھانا ہوتا ہے، تو اس کے لیے عالم دین کی ضرورت ہے، چونکہ عربی صیغہ پورا ایک جملہ ہوتا ہے، ایک سینٹنس ہوتا ہے، جیسا کہ نکاح میں بھی ہوتا ہے ویسا اسی طرح کا طلاق کے لیے ایک عربی سینٹنس ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، معذرت کے ساتھ ہمارے ساتھ ایک لائن پہ کالر ہے، ان کو لے لیتے ہیں۔ منچن آباد سے ہیں اشتیاق صاحب ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی اشتیاق بھائی، میں نے پوچھنا تھا کہ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ عدالتوں میں کیس چل رہا ہوتا ہے اور مرد خامن کو جو ہے نا کوئی نوٹس نہیں ملتا، باہر سے ہی عورت طلاق لے لیتی ہے، عدالت طلاق دے دیتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے بارے میں کیا کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے جی، تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ۔ یہ جو پاکستان کا عالی قانون ہے نا، اس میں اب نئی ترمیم جو ہوئی ہے اس کے بعد یہ ہے کہ عدالت خاوند کو 3 دفعہ نوٹس دیتی ہے۔ ٹھیک ہے، وہ 3 نوٹس وصول نہیں کرتا،
ٹھیک ہے، یا کرتا ہے یا نہیں کرتا، دونوں صورتوں میں عدالت چوتھی پیشی کے اوپر خلا کا فیصلہ جو ہے نا تنسیخ نکاح کا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ عورت نے خلا کا دعویٰ کیا ہوتا ہے تنسیخ نکاح کا. جی بالکل. تو وہ عورت کے حق میں یہ نیا قانون جو آیا نا 2006 میں بنا تھا، اس کی روح سے تنسیخ نکاح ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اب وہ دوبارہ خامن جا کر اگلی عدالت میں اپیل کر سکتا ہے سیشن جج کے سامنے، مجھے نوٹس نہیں ملا، مجھے نوٹس نہیں ملے، ٹھیک ہے، میرے فرضی ایڈریس میں میرے بھیجے گئے، میں وہاں نہیں رہتا تھا. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے وہ ایک طلاق تو واقع ہو جاتی ہے، ان کی عدالت کی دی ہوئی جو طلاق ہے قاضی کی، وہ طلاق واقع ہو جائے گی. ٹھیک. پھر وہ اگر رجوع کرنا چاہتے ہیں، مل جل کے رہنا چاہتے ہیں، تو پھر دونوں سے پوچھا جائے گا، کمپرومائز تو دونوں سائڈ پہ ہوگا. عورت جو خلا مانگ رہی ہے تو اس کی مرضی کے بغیر تو نہیں رکھا جاتا. تنسیخ نکاح اس کی مرضی سے ہوتی ہے نا، کیونکہ تنسیخ نکاح کا حق جو ہے یہ نکاح فارم میں بھی ہے، کل بھی ہم نے بات کی تھی. جی بالکل. اور عدالت قاضی کے پاس جا کے بھی عورت خلا یعنی تنسیخ نکاح کرا سکتی ہے. تنسیخ نکاح کے اندر بغیر کچھ لیے دیے اسے طلاق مل جاتی ہے. ٹھیک ہے. علامہ صاحب آپ روشنی ڈالیں گے؟ جی اس صورت میں ظاہر ہے کہ دو عادل گواہ ہوں گے، وہ ان کے بغیر طلاق نہیں ہوگی، اور گواہوں کا عادل ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا ویسے ہے جیسے نکاح کے لیے گواہ کا ضروری ہونا، دو گواہ ہوں گے، اکیلے میں میاں بیوی بیٹھ کے طلاق نہیں دے سکتے اگر اسے صیغہ آتا بھی ہے تو. دوسرا میں عورت کا طاہر ہونا، طہر میں ہونا ضروری ہے، وہ حالت ایام میں نہ ہو. اور تیسرے نمبر پہ جو طلاق دی جا رہی ہے وہ کسی دباؤ میں نہ دی جا رہی ہو، کسی وجہ سے نہ دی جا رہی، ایسی وجہ مثلا کوئی پسٹل رکھے کان پر اور کہے آپ طلاق دے دیں، جبرن طلاق نہ ہو. اس پہ بات کرتے ہیں. وسیم ہمارے ساتھ ملتان سے، ان کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم میرا بھائی وسیم. جی کیا کہیں گے؟ وسیم ٹی وی کو والیوم کم کر دیں. جی بات کریں. ہلو جی جی بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یہ پوچھنا تھا باقی کہ میرے بھانجے نے سعودی عرب سے طلاق دی تھی فون پر. ٹھیک ہے. اچھا اب آیا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے ایک بار طلاق دی تھی. ٹھیک ہے. وہ ایک بار طلاق دینے کے بعد ان کے والد نے تین بار ان کے والد نے یہاں سے خلا کا نوٹس بھیج دیا. وہ سعودی عرب میں بیٹھا ہے. ٹھیک ہے. اور وہاں سے انہوں نے طلاق لے لی. ٹھیک ہے. عدالت سے. تو کیا ایسی صورت میں طلاق ہو گئی ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا پہلے بھانجے نے طلاق دی ہے فون پہ، یہ بھی آپ بتا رہے ہیں؟ ایک بار دی ہے. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے خلا لی ہے. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے خلا لے لی، ان کو پتہ بھی نہیں ہے، اور وہاں سے انہوں نے سعودی عرب میں ان کو جب وہ خلا کے مکمل ہو گئی تو ان کو پتہ چلا کہ انہوں نے خلا لے لی ہے. کیا ایسی صورت میں طلاق ہو جائے گی؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس پر ہم بات کرتے ہیں، ہم جانتے ہیں اور علماء کرام کیا کہتے ہیں. ہم جا رہے ہیں اس ٹائم چھوٹی سی بریک پر، چھوٹے سے وقفے پر. ناظرین کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان مہربان. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو رمضان مہربان ٹرانسمیشن میں. اور ہمارے شیف عمران بھائی جی بالکل تیار کر چکے ہیں، اور یہ جو ہے مزے کیا بن گیا شیک. اور کیا کیا ڈالا یہ بتائیں اس شیک میں؟ جی بلیک شہتوت ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے. ملک ڈالا ہے اس کے اندر. آئس کریم شیک ہے، یہ دیکھ لیں. بلیک شہتوت ڈالے ہیں جو گرمی کے حوالے سے ٹھنڈے بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں دودھ ڈالا ہے، شوگر سیرپ ڈالا ہے ہم نے، ونیلا آئس کریم ڈالی ہوئی ہے، اور آئس کیوبز ڈالے ہوئے. اس کو شیک کیا تو ہم نے، آپ نے شیک ایپل شیک پیا ہوگا، بنانا شیک پیا ہوگا، لیکن آپ نے یہ ملبری شیک نہیں پیا ہوگا. بلیک ملبری جسے ہم شہتوت، کالا شہتوت کہتے ہیں، اس کا یہ آپ ملبری شیک واقعی نہیں پیا. اور نئی نئی چیزیں آپ ڈیلی بتاتے ہیں. واقعی ڈیلی ہم نے بہت ساری چیزیں جو نہیں ٹرائی کی، تو اب جو ہے ٹرائی کریں گے. اچھا ساتھ جو ہے کباب جو بنائے ہیں بتا دیں. یہ جو کباب ہے پین کباب ہے وہ بتائیں. پین کباب کے لیے سیم جو ریسیپی میں نے آپ کو کوفتوں کے لیے بتائی تھی وہی سیم انگریڈینٹس اس میں ڈلے ہوئے ہیں. اس میں فیٹ ایڈ کی ہوئی ہے جناب. فیٹ جو ہے وہ ہم 100 گرام ڈالیں گے، فائن چوپ مٹن فیٹ ڈالیں گے. آپ فیٹ وہ جو کڈنیز پر ایک جالی سی ہوتی ہے مٹن کی، وہ ڈالیں گے اس پر. وہ ایٹیبل ہوتی ہے، اس کی اسمیل بھی نہیں ہوتی، وہ ڈالیں گے. اگر فیٹ نہیں ہے آپ کا بٹر ڈال سکتے ہیں آپ 100 گرام. لیکن اس کو مکس کرنے کے بعد آپ فریج میں رکھیں گے، اس کو باہر نہیں رکھ سکتے، وہ چونکہ گرمی ہے وہ میلٹ ہو جائے گا اور آپ کے کباب جو ہے ٹوٹ جائیں گے. اگر آپ کا قیمہ پتلا ہو گیا اور وہ جڑ نہیں رہا، ٹوٹ رہے، تو اس میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہاں جی تھوڑا سا بریڈ کرم ڈال سکتے ہیں.
ٹھیک ہے. بریڈ کرم سے یہ ہے کہ اس کی جو ہے وہ پکڑ کر لے گا, وہ ہارڈ ہو جائے گا, تو اس کے بعد جو ہے آپ کی جو زبردست کباب تیار ہے, اور ابھی روزے پر کو ٹائم ہے کھلنے پہ, تو بس دیکھ ہی سکتے ہیں. اچھا جی, بہت بہت شکریہ. یہ بتائیں کہ کل کیا بنانے والے ہیں عمران بھائی, اور ہمارے ساتھ نوید بھائی بھی تھے, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. کل کیا بنانا ہے؟ کل انشاءاللہ میں ماریوز پاستا کی طرف سے ہم کچھ نوڈلز بنائیں گے, ٹھیک ہے, اور وائٹ قورمہ بنائیں گے, اور کل کی جو ڈرنک ہے وہ انشاءاللہ ہم شیک میں بنائیں گے. ٹھیک ہے جی, زبردست. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. چلتے ہیں اب اپنے علماء کرام سے بات کرتے ہیں, کیونکہ کالز بھی آ رہی ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے بہت سارے مسئلے مسائل ہیں جو پوچھنا چاہتے ہیں. بشرا ہمارے ساتھ ہیں, ان کو بھی ویلکم کہیں گے. جی السلام علیکم بشرا. وعلیکم السلام. سر آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ ایک بندہ اگر طلاق دیتا ہے, ایک بندے نے نا طلاق دی ہے, ایک کاغذ بھیجا ہے, اس کے بعد نا پریشر سے, مطلب گھر والے جیسے آپ نے یہ شادی کیوں کی ہے, کیوں کیا, اس پریشر سے انہوں نے طلاق لکھوائی ہے, ایک کاغذ بھیجا ہے, پھر وہ رجوع بھی کرتا, ساتھ گھر ملتا بیٹھتا کھاتا پیتا, کیا یہ طلاق واقع ہے اسلام میں؟ ٹھیک ہے جی, تھینک یو بشرا, بہت بہت شکریہ. جی جب اس نے کاغذ بھیجا ہے تو وہ ایک عدالتی طلاق ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ اس حوالے سے چونکہ ظاہر ہے کہ اسے دیکھنا ہوگا کہ وہ کس فقہ کو فالو کرتا ہے, ٹھیک ہے, تو اس فقہ کے مستند جو عالم ہیں ان سے بھی رابطہ کرے. چونکہ طلاق ایک شرعی معاملہ ہے, تو اس حوالے سے عام طور پہ لوگ جب پانی سر سے گزر جاتا ہے اس وقت انہیں یاد آتا ہے کہ ہم نے کسی عالم دین سے بھی رابطہ کرنا ہے. تو ظاہر ہے کہ فی الفور جب اس قسم کا معاملہ ہو, اپنے فقہ کے جو مستند عالم ہوں ان سے رابطہ بھی کیا جائے, اپنا معاملہ ڈسکس بھی کیا جائے, تاکہ جو اس حوالے سے جو شرعی اوپینین ہے, جو رائے ہے, وہ سامنے آ سکے اور اس کا رائے حل بھی آ سکے. البتہ میں اس حوالے سے جو انہوں نے بشرا صاحبہ نے سوال کیا ہے, میں یہ مختصر یہ جواب دوں گا کہ اس حوالے سے اگر ایک کاغذ انہوں نے صرف بھیج دیا اور وہ صیغے نہیں پڑھے گئے اور دو عادل گواہ بھی موجود نہیں تھے اور باقی شرائط بھی موجود نہیں تھیں, تو فقہ جعفریہ کے مطابق ان کی طلاق نہیں ہوئی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. پروفیسر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ اسکول آف تھاٹس ہیں نا ہمارے سارے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو طلاق ہے, جیسے پہلے انہوں نے کہا سعودی عرب سے انہوں نے فون کیا اور پھر اس کے بعد عدالت سے تنسیخ نکاح لیا, کیونکہ عدالت نے تنسیخ نکاح کا فیصلہ کر دیا تو طلاق تو واقع ہو گئی, لیکن اس خاوند کو نہیں بلایا گیا, اسے نہیں سنا گیا, وہ ملک میں نہیں تھا, تو اس میں ایک سکم باقی ہے, تو وہ اپیل کریں گے, اپیل کے ذریعے وہ اپنا کیس ہو سکتا ہے بحال بھی کر لیں. لیکن تنسیخ نکاح کی جب عورت عدالت چلی جاتی ہے تو یہ عورت کا بہرحال حق ہے, اور عورتیں پھر جو طلاق لے کر آتی ہیں, تو اس کا مطلب اس دوران وقت لگتا ہے نا کہ وہ آپس میں رابطہ کریں, آپس میں مل سکیں, سال تو لگ جاتا ہے, کم از کم ایک سال لگ جاتا ہے سارے. تو بہرحال اس میں وہ آپس میں اگر خاندان مل بیٹھے, دیکھیے یہ جو رشتہ نکاح ہے نا, یہ جو فیملی افیئرز ہیں, یہ دو خاندانوں کے درمیان ہوتے ہیں. اگر ایک دفعہ طلاق ہو بھی جائے تو خاندان آپس میں مل بیٹھیں, مسائل کو حل کر لیں. جیسے بشرا بی بی نے جو کیا سوال, اب اس میں ایک طلاق اس نے لکھ کے دی ہے, خاوند میاں بیوی اگر آپس میں ملنا چاہتے ہیں تو مل سکتے ہیں, رجوع کر سکتے ہیں. آپ کے سوال میں جو بات مجھے سمجھ آئی ہے کہ جبرن دلائی گئی, وہ بھی لکھ کر, جبر سے کوئی طلاق نہیں ہوتی. اگر ماں باپ نے بیٹے کو کہا تم اسے طلاق دو, ان کے کہنے پہ وہ لکھ دیتا ہے طلاق, تو وہ ایک طلاق لکھی ہوئی فقہ حنفی اسے مان تو لے گی, لیکن قانوناً شرعن دیکھا جائے, لاجک میں دیکھا جائے, جبر سے نہ نکاح ہوتا ہے نہ طلاق ہوتی ہے. جبر کے ذریعے آپ کسی کو میاں بیوی بنا بھی نہیں سکتے اور میاں بیوی کے درمیان علیحدگی بھی نہیں ڈال سکتے. اسلام ہے ہمارے ساتھ ملتان سے, ان کو ویلکم کہیں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا بھائی کیا پوچھیں گے آپ؟ ہیلو. جی اسلام پوچھیں, کیا پوچھ رہے ہیں؟ جی میں ملتان سے بول رہا ہوں. بیٹا میں نے بات کرنی تھی, میری بہو نے تنسیخ نکاح لیا ہے. جی بات کریں. اور میرے بیٹے کی پہلے دو بیٹی ہیں, اس نے دوسری جگہ نکاح کر لی, اس کے بارے میں مجھے معلومات دیں کہ بچیاں مل سکتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے کچھ پوچھتے ہیں اس سے سوال؟ بچیاں کیا؟ دو بچیاں بھی ہیں, بیٹے نے بھی اور شادی کر لی ہے, تنسیخ نکاح لے لیا. لڑکی نے میری بہو نے شادی کر لی دوسری جگہ. ٹھیک ہے. اور ہم بچیاں لینا چاہتے ہیں, بچی ہیں, ایک کی 11 سال عمر ہے, ایک کی 10 سال ہے. ٹھیک ہے جی, تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. بچوں کی کفالت اور شریعت کے مطابق ہمیں بچیاں مل سکتی ہیں. جی وہ کورٹ کے ذریعے آپ کو مل سکتی ہیں. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. کورٹ کے ذریعے ہم نے کیس کیا, وہ کورونا کی وجہ سے ڈیلے ہو گیا. چلیں ڈیلے ہو گئے, مل جائیں گے, اس لیے کیونکہ جب خاتون دوسری ہمیں بتا دیں کہ ہمیں مل سکتی ہیں بچیاں, کورٹ دے دے گا ہمیں. بالکل مل سکتی ہیں, بالکل مل سکتی ہیں. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. آپ کا اچھا وکیل ہوگا, دلائل دے گا, آپ کو مل جائیں گے.
ٹھیک ہے. اچھا اس پہ بات یہ تھی کہ ماں نے اور شادی کر لی جب اور تو اب وہ حق نہیں رکھتی کیا بچیوں کا رکھنے کا؟ یہ ہے مین بڑی ہو سوال. جاتی ہے نا، شادی ماں شادی کر لیتی ہے تو پھر جج یہ دیکھتا ہے، عدالت یہ دیکھتی ہے کہ بینیفیشری کہ اس کے بچوں کا تحفظ وہاں نہیں ہو سکتا. بالکل. ان کی جو تحفظ ہے وہ اس کے والد یا جو ددیال والے ہیں وہ زیادہ بہتر کر سکتے ہیں، تو وہ ماں سے ادھر آ جائیں گے. اچھا ایک بات. دوسری بات، بچیوں کو بالغ ہونے پہ خیار بلوغ ملتا ہے. ان سے پوچھا جائے گا، بچوں سے بھی پوچھا جائے گا، بتاؤ بیٹا آپ باپ کے ساتھ رہنا پسند کرتی ہو کہ ماں کے ساتھ رہنا پسند کرتی ہو؟ اگر بچیوں نے یہ کہہ دیا بالغ ہونے پر کہ بلوغت کے سرٹیفکیٹ پہ کہ ہم ماں کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں تو پھر وہ ماں کے پاس رہیں گے، اگر باپ کے پاس رہنا چاہتی ہیں تو باپ کے پاس رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا بات ہو رہی تھی گواہوں کی، اور جیسے کہ علامہ صاحب بتاتے گواہوں کا ہونا ضروری ہے، تو واقعی کیا گواہوں کا ہونا ضروری ہے اگر ہم بات کرتے ہیں؟ یہ بات یہ کہ کوئی بھی اگر فیصلہ ہوتا ہے نا اس کے گواہ تو ہونے چاہیے. جب تحریری آپ طلاق دیتے ہیں تو اس میں 2 گواہ لکھنے پڑتے ہیں. جب آپ تحریر لکھتے ہیں نا تو اس میں 2 گواہ بنانے پڑتے ہیں. اس میں ائمہ کی رائے مختلف ہے. بعض ائمہ نے تو کہا ہے کہ لازمی ہے، ضروری ہے، بعض نے کہا یہ مستحب ہے، افضل ہے. تو میرے خیال میں قانونی معاملہ ہے، اگر آپ نے سوچ سمجھ کے طلاق دے رہے ہیں تو پھر 2 گواہ بنائیں. ٹھیک ہے، تاکہ وہ اس کے گواہ، کوئی بھی معاہدہ ہوتا ہے یا کوئی بھی تحریر لکھی جاتی ہے تو گواہ تو ہوتے ہیں نا. آپ 2 آدمی کے درمیان کوئی بھی ٹرانزیکشن ہو رہی ہے تو میرج از اے سول کنٹریکٹ. شادی بھی ایک دیوانی معاہدہ ہے. جب آپ نے کیا اس وقت بھی گواہ تھے، جب آپ اسے ختم کر رہے ہیں، علیحدگی اختیار کر رہے ہیں تو 2 گواہوں کا لکھنا ہوگا. اور اس کے اگر نہیں دیں گے گواہی تب بھی طلاق تو ہو جاتی ہے فقہ حنفی کے مطابق، طلاق تو آپ ہو جائے گی، ایک طلاق. لیکن اگر 2 گواہ اس پہ ہوں گے، جو نیا قانون بنا رہی ہے نا اب حکومت، اس میں یہ ہے کہ آپ ایک مرتبہ تو 3 طلاق دے ہی نہیں سکتے. جو 3 طلاق لکھے گا نا اسے بھی سزا ہوگی، اسے بھی تعزیر ہوگی، جو اس پہ مہر لگائے گا اس کو بھی ہوگی، جو اسے پوسٹ کرے گا اسے بھی ہوگی. تو یہ اب نیا قانون بن رہا ہے. ابھی اسمبلی میں بل گیا ہوا، ابھی تک پاس تو نہیں ہوا. تو اسلامی جنریاتی کونسل نے یہ سفارشات کی ہیں کہ 3 طلاق ایک وقت میں دینے پر تعزیر کی جائے. ٹھیک ہے. علامہ صاحب آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ اور بلا وجہ عورت کو طلاق دینا کیا جائز ہے؟ ہمارے ساتھ ایک لائن پہ کالر بھی، ان کو بھی شامل کرتے ہیں. جلال پور سے محمد شفیع، ان کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ٹی وی کا والیوم شفیع صاحب بند کر دے. جی بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں نے پوچھنا یہ چاہتا تھا کہ بچے کے بارے میں پوچھنا چاہتا تھا. جی تو اس طلاق کے بارے میں آج چل رہا ہے طلاق کا. ٹھیک ہے سوال کریں نا آپ بھائی، سوال کریں، ٹائم نہیں ہے بھائی، سوال کریں. نہیں، بچی کو 4-5 مرتبہ طلاق دی گئی ہے. ٹھیک ہے تو کیا طلاق ہو گئی؟ طلاق ہو گئی. ٹھیک ہے. جی کوئی سوال؟ 5 مرتبہ ایک ہی دفعہ میں دی ہے یا علیحدہ کر کے دی ہے؟ 2-3 ایک ہی مرتبہ 3-4 دفعہ طلاق کہا ہے ایک ہی دفعہ بیٹھ کے؟ نہیں، ایک مرتبہ کا آپس میں جھگڑا ہوا ہے، ایک مرتبہ اس نے 4-5 مرتبہ کہہ دیا. تو بس وہ ایک ہی طلاق واقع ہوئی نا. اگر اس نے کہہ دیا سوچ سمجھ کے تو ایک ہی مرتبہ طلاق واقع ہوئی ہے. وہ رجوع کر سکتے ہیں. جی وہ رجوع کر سکتے ہیں، آپس میں دوبارہ ملائیں انہیں، ان کے درمیان صلح ہوگی. تو یہ علامہ صاحب کی فقہ کیا ہے؟ یہ ہماری جو قرآن و سنت کی فقہ ہے نا وہ یہی کہتی ہے کہ ایک مرتبہ طلاق 5 دفعہ دیں، 10 دفعہ دیں، ایک دفعہ واقع ہوتی ہے. علامہ صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جی گزارش یہ ہے شفیع صاحب کہ فقہ جعفریہ کے مطابق اگر ایک جگہ پر بیٹھ کر اس نے اپنی زبان میں طلاق دی ہے تو وہ طلاق واقع نہیں ہوگی. یہ فقہ جعفریہ کا موقف اس پر یہ ہے، اپنی زبان میں طلاق واقع نہیں ہوتی. عربی زبان میں صیغہ جاری کیا جائے گا، جیسا کہ صیغہ نکاح ہوتا ہے اسی طرح کا ایک صیغہ طلاق ہوتا ہے، اور وہ 2 عادل گواہوں کے سامنے پڑھا جاتا ہے. صحیح عربی میں پڑھا جائے، جیسے کہ عام سرائکی عربی میں نہ پڑھا جائے، اوریجنل جو عربی ہے اس کے اندر وہ صیغہ پڑھا جائے، 2 عادل گواہوں کے سامنے پڑھا جائے. اور جو خاتون ہے وہ طہر کے عالم میں ہو، ناپاک نہ ہو، تب یہ طلاق واقع ہوگی. اور طلاق دینے والا کسی کے دباؤ میں آ کر جبر کے عالم میں طلاق نہ دے رہا ہو، بلکہ اپنے ہوش و حواس میں، غصے میں طلاق دینا اور بات ہے، ایک ہے جبر دباؤ. یہ 2 چیزیں نہ ہوں تو پھر وہ طلاق واقع ہوگی. لیکن شرط وہی ہے کہ عربک زبان میں دیا جائے، 2 عادل گواہوں کے سامنے دیا جائے.
ٹھیک ہے جی، تھینک یو جی. اچھا یہ بات ہو رہی تھی کہ خاتون کو اسکول آف تھاٹ میں ایک ہی طلاق ہوگی. اب تو سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں، ہائی کورٹ کے فیصلے ہیں کہ جب آپ 5 مرتبہ بھی گئے نا، 10 مرتبہ بھی گئے تو ایک بار طلاق واقع ہوگی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یعنی اگر ایک وقت میں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. ٹھیک ہے. بلا وجہ عورت کو طلاق دینا جائز ہے؟ علامہ صاحب آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بلا وجہ طلاق اور کوئی وجہ ہو تب بھی طلاق کے حوالے سے جو احادیث ہیں وہ یہی ہیں کہ یہ ایسا جائز عمل ہے کہ جس حوالے سے اللہ رب العزت کو ناگوار ہے. اور ظاہر ہے کہ جب لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں ہے، جب دونوں فریقین کا اور دونوں خاندانوں کا چلنا ناممکن ہو جائے تو طلاق کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے. جہاں تک بات ہے بلا وجہ طلاق کی، تو اس حوالے سے حدیث شریف میں بھی یہ الفاظ ہمیں ملتے ہیں کہ جو شخص بلا وجہ کسی خاتون کو طلاق دیتا ہے تو قیامت کے دن اس کے پاؤں کے اندر لوہے کی گرم جو سلاخیں ہیں وہ ڈالی جائیں گی اور سخت ترین عذاب میں مبتلا کیا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے صرف ایک خاتون کی زندگی کو برباد نہیں کیا بلکہ دونوں خاندانوں کو کرب میں مبتلا کرنے کے ساتھ ساتھ جو لڑکی کا خاندان ہے اس کے لیے بھی پشیمانی اور پریشانی کا باعث بنا ہے. لہذا کسی خاتون کو بلا وجہ طلاق دینا یا اس حوالے سے اس کو پریشان کرنا یہ بالکل ناجائز عمل ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمارے ساتھ ارشاد ہے ملتان سے. جی السلام علیکم ارشاد. جی وعلیکم السلام. جی ارشاد. میں نا ملامت سے میں نے صرف یہ پوچھنا ہے کہ طلاق کے لغوی معنی بھی بتائیں، اور دوسرا یہ کہ 3 دفعہ طلاق یا 1 دفعہ طلاق کہنے سے، ایک چھوٹا سا لفظ کہنے سے نکاح اتنی دیر سے اتنی لمبا نکاح پڑھایا جاتا ہے، اتنے لوازمات ہوتے ہیں، اور یہ طلاق کے 3 لفظ کہنے سے طلاق ہو جاتی ہے. اس کا کوئی خطبہ ہے یا کیا ہے؟ ٹھیک ہے جی، تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. طلاق کا جو لغوی مطلب ہے وہ یہ ہے کہ 2 افراد کا جدا ہو جانا، اس کو طلاق کہتے ہیں. بات یہ ہے کہ میں تیسری بار آج یہ دہرا رہا ہوں کہ فقہ جعفریہ کے مطابق کہ طلاق کہنے سے طلاق نہیں ہو جاتی یا طلاق لکھ دینے سے طلاق نہیں ہوتی. اس کے لیے خطبہ تو نہیں ہے، البتہ صیغہ موجود ہے، وہ صیغہ پڑھا جائے گا، 2 عادل گواہوں کے سامنے پڑھا جائے گا، طہر کے عالم میں پڑھا جائے گا، بغیر جبر اور بغیر دباؤ کے پڑھا جائے گا تو طلاق واقع ہوگی. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. علامہ مجاہد عباس قدیسی ہمارے ساتھ رہے، پروفیسر ڈاکٹر عبدالقدوس صہیب آپ ہمارے ساتھ رہے، اور لاسٹ میں کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ بالکل ہم یہی کہیں گے کہ نوجوان نسل جو ہے، جو آج کی نوجوان نسل ہے وہ خاندانی معاملات کے اندر صبر و تحمل سے کام لے. بالکل. اور ہمیں یہ جن طلاق فوری کہہ دینا نہیں چاہیے. اگر میاں بیوی کے درمیان کوئی ناچاکی اختلاف ہوا تو اسے بیٹھ کے حل کرنا چاہیے، اور جب طلاق دیں تو سوچ سمجھ کے دیں، اور ایک بار ہی طلاق دیں، پھر رجوع کا حق رہتا ہے، دوسری بار زندگی میں بھی رہتا ہے. تو اس طرح سے ایک ہی دفعہ میں 3 دفعہ یا 10 دفعہ کہنا یہ درست عمل نہیں ہے اور جائز نہیں ہے. اس سے طلاق تو بہرحال میرے خیال میں، میری رائے میں ایک ہی بار. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا، اور جی بالکل دعا جو ہے جی، تو یہ وقت افطار کے وقت دعائیں بڑی قبول ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہم سب دعا کرتے ہیں مل کے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول النبی الکریم خاتم الانبیاء والمرسلین. آمین. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسألك علما نافعا رزقا واسعا عملا متقبلا شفاء من كل داء. یا رب العالمین ہم سب کے گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ معاف فرمائے. یا اللہ اس ماہ صیام میں، اس رحمت کے مہینے میں، یہ برکت کا مہینہ، یا اللہ ہم پہ اپنی رحمت فرمائیے، اپنا کرم فرمائیے. یا اللہ یہ جو عالم وبائی مرض ہے، یا اللہ ہمیں اس سے محفوظ فرمائیے. یا اللہ ہمیں اس سے بچا کے رکھیں. یا اللہ جو اس میں لوگ بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرمائیے، اور جو لوگ اس مرض کے اندر فوت ہو گئے یا اللہ ان کی بخشش فرمائیے، ان کے درجات بلند فرمائیے. یا اللہ پورے ملک پہ اپنی رحمت فرمائیے، اپنا فضل فرمائیے، پوری امت پہ اپنی رحمت اور اپنا فضل فرمائیے. یا اللہ ان دنوں میں جو ملک کے معاشی حالات کے اندر تنگی آئی ہے، یا اللہ اس تنگی کو ہمارے لیے رزق کی فراوانی میں تبدیل کر دیجیے. یا اللہ ہم پہ اپنی رحمت فرمائیے، اپنا فضل فرمائیے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وآل بیتہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.